من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاه والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں آپ سب کا استقبال اسلامی طرز سے کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ اس کانفرنس کی ہم پہلی نشست میں پہلے سیشن میں جمع ہوئے ہیں اور اس کا یہ دوسرا درس یا دوسرا لیکچر ہے جو بہرحال عنوان طے کیا گیا تھا اور اعلان کیا گیا تھا وہ عنوان تھا حقوق العباد آئیے سب سے پہلے ہم دیکھ لیں حق کس کو کہتے ہیں اس کا معنی کیا ہوتا ہے تاکہ اگر اس کی وضاحت ہو جائے تو انشاءاللہ بات سمجھنا اور زیادہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گا حق کہتے ہیں یا حقوق کہتے ہیں وہ چیزیں جب ہم سماج میں رہتے ہیں سوسائٹی میں رہتے ہیں تو کچھ چیزیں کچھ فرائض ہم پر عائد ہوتے ہیں اس میں رہنے کی وجہ سے مثال کے طور پر اگر ایک محلے میں میں بستا ہوں رہتا ہوں تو اس محلے میں رہائش کی وجہ سے کچھ ذمہ داریاں مجھ پر عائد ہوتی ہیں وہ یہ کہ اس محلے میں جو ہے میں شر نہ کروں لوگوں کو ایذا نہ دوں مجھ سے میرے پڑوسی کو تکلیف نہ ہو تو ان تمام باتوں کو حقوق کہتے ہیں یہ وہ لوازمات وہ لازم ذمہ داریاں مجھ پر عائد ہوتی ہے جب میں کسی ایک سماج اور سوسائٹی میں رہتا ہوں تو یہ ذمہ داریاں مجھ پر عائد ہوتی ہیں اس کو حقوق کہتے ہیں عربی زبان میں حق عام زبان میں کہیں گے جیسے ہم کہتے ہیں میرا حق مجھے دو یا فلاں چیز جو میری ہے مجھے لوٹا دو تو یہ ہے حقوق یا یہ حق ہے حقوق کی یاد رکھی شریعت اسلامیہ میں دو حصے ہوتے ہیں دو تقسیم کی ہے حقوق دو قسم کے ہوتے ہیں پہلا حق وہ ہوتا ہے جو اللہ کا حق ہوتا ہے جس کو حقوق اللہ کہا جاتا ہے جیسے کہ مثال کے طور پر اللہ کے حق ہے کہ ہم اس کو ایک مانیں اس کے ساتھ شریک نہ کریں ٹھیک ہے اسی طرح جو ہے اس نے جو چیز ہم پر فرض عائد کی ان فرائض پر عمل کریں اسی طرح جو باتیں جو احکامات اس کی کتاب میں اس نے نازل کی اس پر عمل کریں اسی طرح اپنے انبیاؤں کو جو اس نے بھیجا ان کی اطاعت کرے اور بالخصوص آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اطاعت اور پیروی کریں تو اللہ کی کچھ حقوق ہے نماز روزہ زکوٰۃ حج اور تمام تر تفصیلات بہرحال آپ جانتے ہیں حق کی دوسری قسم ہوتی ہے جو بندوں کے حق ہوتے ہیں بندوں سے مراد عام جو حقوق جو میں ہم جب ایک ساتھ ہوتے ہیں اللہ کے جو بندے ان کے حقوق ایک دوسرے پر کہ ہم لوگوں کے ایک دوسرے پر کیا حق ہے جس طرح سے کچھ اللہ کے حق ہے اسی طرح کچھ اس کے بندوں کے اس کے عباد کے اس کے بندوں کے کچھ حق ہے اسے حقوق العباد کہا جاتا ہے بندوں کے حقوق تو حق حقوق کی دو قسمیں اللہ کا حق اور پھر بندوں کے حقوق بندوں کے حق کا معاملہ یہ ہے کہ جس کی کوئی امتیاز نہیں اتنے ہم نے مارے بلکہ اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہمارے پاس اسی لیے تو ہم مارتے ہیں اس کو جس چیز کی اہمیت ہوتی ہے انسان اس میں کبھی خلل نہیں کرتا ہے نماز کی اہمیت تو نماز نہیں چھوڑتا ہے حج کی اہمیت تو حج کرتا ہے روزے کی اہمیت روزہ رکھتا ہے زکوٰۃ کی اہمیت زکوٰۃ دیتا ہے بندوں کی اہمیت ہوں گی حق کی تو بندوں کی حق دیں گا اس کی اہمیت ہی ہم سمجھتے نہیں ہیں تو میرا آج کا مقصد یہ ہوگا سب سے پہلے اس کی اہمیت کو آپ کے سامنے واضح کروں تو بندوں کے حق یاد رکھیں یہ بہت اہم چیز ہے اب آئیے ایک تفریق ایک ڈویژن جو شریعت نے نہیں کیا ہم نے کر لیا اس کا نقصان کیا ہوا میں بتاتا ہوں شریعت نے کہیں بھی دین اور دنیا میں فرق نہیں کیا میں پھر دوہرا رہا ہوں اپنی بات شریعت نے کہیں بھی دین اور دنیا میں فرق نہیں کیا تو آپ کہیں گے پھر کس چیز سے فرق کیا شریعت نے جب بھی بات کی قرآن نے جب بھی بات کی رسول اللہ نے جب بھی بات کی دنیا اور آخرت کی بات کی دین اور دنیا کی بات نہیں کی دین اور دنیا تو دونوں ایک ہے اصل چیز ہے دنیا اور آخرہ اور بار بار قرآن نے کہا یہ دنیا ہے وہ ہوا فی الآخرہ اور وہ آخرت ہے تمہارے لیے تو یہاں کہیں بھی آپ قرآن حدیث میں یہ بولیں گے یہ دنیا ہے اور یہ دین ہے یہ دنیا ہے نہیں جو کچھ کہا یہ دین ہے اور وہ آخرت ہے یہ دین ہے اور وہ آخرت ہے اور یہ دین ہے اور وہ آخرت ہے یا یہ دنیا ہے اور وہ آخرت ہے کہیں بھی یہ فرق نہیں کیا دین اور دنیا الگ ہے جب ہم نے دونوں کو الگ کیا کہ دین الگ دنیا الگ تو ہم نے ایسی مثالیں دیکھی کہ لوگ نمازی تو ہے حاجی تو ہے تخوا تو اختیار کر رہے ہیں پرہیزگاری تو ان کے چہرے سے اور ان کے لباس سے ٹپک رہی ہے لیکن وہیں آپ دیکھیں گے تو چوٹی اور پلے درجے کا دھوکے باز ہے چوٹی اور پلے درجے کا جھوٹا ہے
دھوکہ دینے میں نمبر ون ہے اپنے علاقے کے اندر، پھر اللہ کے حق پورے ادا کرتا ہے، اس لیے کہ اس نے فرق کیا دین اور دنیا میں، کہا جو میں دین ہے وہ یہ سب میرا لباس، میرے اعمال، میری نماز، روزہ، زکات، حج، میرا دین ہے، اور کہا یہ جو میں تجارت کرتا ہوں، غلے پر بیٹھتا ہوں، دکان چلاتا ہوں، یہ دنیا ہے، تو دنیا میں تو میں دھوکے دیتے رہوں گا، دین اپنا پورا کرتا رہوں گا۔ تو میں اسی لیے میں وضاحت کر رہا ہوں، دین اور دنیا میں شریعت نے کہیں بھی فرق نہیں کیا، اگر کوئی مثال دے پائے تو میری اصلاح کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا۔ جو کچھ فرق آپ کو ملے گا، یہ دنیا ہے اور وہ آخرت ہے، یہ دنیا ہے اور وہ آخرت ہے، یہ دنیا ہے اور وہ آخرت ہے۔ تو دین اور دنیا میں فرق نہیں، یاد رکھی، دین اور دنیا کی مثال سمجھ لیجیے۔ دین اور دنیا کی مثال ایسی ہے جیسے اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ پانی کا جہاز چل رہا ہے، کیا تصور کر رہے ہیں بتائیے مجھے، کیا آپ میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو یہ تصور کر رہا ہے کہ اس سڑک پر پانی کا جہاز چل رہا ہے؟ جیسے ہی میں نے کہا پانی کا جہاز چل رہا ہے، آپ نے یہ تصور کیا کہ پانی ہے اس لیے جہاز چل رہا ہے، ہے نا؟ کوئی ریگستان میں تصور نہیں کر رہے آپ، سڑکوں پر تصور نہیں کر رہے، ہمارے شہر میں نہیں کر رہے، پانی کا تصور آ رہا ہے۔ تو اگر میں یہ کہوں گا کہ میں دین پر چل رہا ہوں، تو دنیا کے بغیر دین پہ نہیں چلا جا سکتا ہے، خبر میں دین نہیں، آخرت میں دین نہیں، دین دنیا میں ہے۔ تو اگر میں دیندار ہوں تو مطلب دنیا کے اندر دیندار ہوں، خبر میں اور آخرت میں دینداری نہیں ہے میری، وہاں تو نماز وماز سب ختم ہو گئی ہے، تو مجھے دونوں ساتھ لے کر چلنا ہے، اس میں فرق نہیں، یاد رکھی۔ ہاں فرق دنیا اور آخرت کا ہے، فرق دنیا اور آخرت کا ہے، تو دین اور دنیا کا فرق نہیں، دنیا اور آخرت کا فرق۔ جب دین اور دنیا کا فرق کیا تو لوگوں کے حق مارنا آسان ہو گیا، ادھر نماز بھی ہو رہی ہے، ادھر جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے، ادھر روزہ بھی رکھا جا رہا ہے، ادھر چغلی اور غیبت بھی ہو رہی ہے، ادھر جو ہے انسان حج بھی کر رہا ہے، ادھر زمینیں لوٹتا ہے، لوگوں کے مال لوٹتا ہے، لوگوں کو دھوکے بھی دے رہا ہے۔ دین اور دنیا فرق نہیں، یاد رکھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس طرح 23 سالہ نبوی زندگی نمونہ ہے، آپ کی 40 سالہ زندگی بھی نمونہ ہے مسلمانوں کے لیے۔ میں سوال کرتا ہوں ایک بنیادی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی کیا تھی؟ کتنی نمازیں آپ نے پڑھی، کتنے روزے آپ نے رکھے، کتنے حج آپ نے کیے، کیا توحید کی آپ نے دعوت دی؟ سوائے اس کے کہ آپ یہ کہتے کہ یہ تمام چیزوں کی جن کی عبادت اللہ کے علاوہ ہوتی، یہ معبود نہیں ہو سکتے، اور آپ فکر کرتے، سوچتے، اور ایک غار تھی جس میں آپ چلے جاتے، اس کے بارے میں آپ نے بار بار سنا ہو، آپ چلے جاتے، اور حضرت خدیجہ فرماتی کہ اللہ کے رسول 8-8 دن کبھی کبھار چلے جاتے کھانا اور توشہ اور پانی لے کر، اور وہاں رہ کر فکر کرتے کہ یہ لات، عزا، منات، یعوز، یعوق، نصر، یہ عبادت کے لائق نہیں ہو سکتے، یقین اللہ کوئی اور ہے، بنانے والا کوئی اور ہے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی بار دعوت دی قریش کو، اس پہاڑ پر چل کر یا صباح کھلی دعوت دی، جبکہ اللہ رب العزت نے سورہ شورا میں یہ آیت نازل کی کہ اپنے رشتہ داروں کو ڈرا دو، آپ پہاڑ پر چڑھے اور اعلان کیا، جب اعلان کیا تو اس سے پہلے یہ کہا اے قریش، کیا اگر تم سے میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک فوج کھڑی ہے، گھڑ سوار تیار ہے تم پر حملہ کرنے کو، تو کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ تو قریش نے جواب دیا، جس میں ابو لہب بھی جمع تھا، وہاں کھڑا تھا وہ، تو ابو لہب نے کہا اور دیگر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں، قریش نے کہا کہ ہم آپ کی بات کا یقین کریں گے، اس لیے کہ آپ کو ہم نے صادق اور امین پایا ہے، آپ کو ہم نے سچا پایا ہے اور امانت دار، آپ دھوکہ نہیں دیتے ہیں کسی کو، تو لہٰذا آپ کی بات کو ہم یقین کریں گے۔ تو 40 سالہ زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صادق اور امین تھی، اس میں کوئی نماز، کوئی روزہ، کوئی زکات کو ہے شامل نہیں ہے، ابھی صادق اور امین، سچا اور امانت دار، یہ آپ کی صفتیں تھیں، یاد رکھی۔ تو حقوق العباد بڑی اہمیت کا حامل ہے، اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو حقوق العباد کے ساتھ بھیجا، آپ نے 40 سال صرف حقوق العباد بتائے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں، آپ کو جبرائیل علیہ السلام آئے، آپ کو وحی دی، آپ اتنے گھبرا گئے، اور مائی خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے اور کہا کہ مجھے لگتا ہے میں مر جاؤں گا، مجھے موت آ جائیں گی، تو خدیجہ رضی اللہ عنہا کہا ایسا اللہ آپ کے ساتھ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ آپ لوگوں کا وزن ڈھوتے ہیں، آپ لوگوں کی تکلیف دور کرتے ہیں، آپ اپنے مال سے غریبوں کی مدد کرتے ہیں، آپ مسکینوں، یتیموں اور بیواؤں کو جو ہے آپ سہارا ہے ان کا، اللہ آپ کا ایسے کیسے ضائع کریں گے، آپ سوچ رہے ہیں آپ مر جائیں گے؟ تو مائی خدیجہ بھی اس کی گواہی دے رہی کہ رسول اللہ کی 40 سالہ زندگی یہی تھی کہ دوسروں کی مدد، مسکینوں کی مدد، بیوہ اور یتیموں کی مدد، لوگوں کے بوجھ ڈھونا اور سہارے دینا۔ بندوں کی حق بڑی اہم چیز ہوتی ہے، یاد رکھی۔ اس کی اہمیت کی وضاحت تب ہوں گی جب میں چند واقعات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی واقع زندگی سے رکھوں گا آپ کے سامنے، چند نمونے، چیدہ چیدہ نمونے رکھوں گا، چنے ہوئے نمونے، لیکن اتنا وقت نہیں کہ تفصیلات میں جاؤں، لیکن ایک بات تو میں ضرور کہوں گا، بندوں کے حق کو مذاق مت سمجھیے، یہ تھوڑا سا مذاق آخرت میں جہنم کا باعث بننے والا، تھوڑا سا مذاق۔ زندگی میں ہم 50-60-70 سال اس مذاق سے، اس
حق مارنے سے فائدہ اٹھا لیں کسی زمین پر بیٹھ جاؤں گا کب تک مرنے تک اور کیا اس کے بعد مجھے جواب دینا اپنے رب کو دی چھوٹا سا مذاق بندوں کے حق میں آخرت میں بہت زبردست چیز بننے والا ہے اسی لیے آگاہی کے لیے ہم نے سوچا کہ یہ بار پورے 10 روزہ پروگرام پورے بندوں کے حق پر اگر آپ دیکھیں چارٹ کو غور سے تو پورے حقوق العباد پر ہی ہم نے بنائے ہیں چونکہ جہاں لوگوں کے عقیدے جب تیار ہو گئے تو بندوں کے حق مارنا انہوں نے آسان سمجھ لیا کہا اب تو عقیدہ بڑا اچھا ہوگا میں شرک تھوڑی کرتا ہوں اللہ ان شاء اللہ مجھے اب جہنم میں تو نہیں چلائیں گا لیکن آئیے بندوں کے حق کیا ہوتے ذرا اس کی اہمیت وضاحت کر دوں آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے پہلا واقعہ مسند احمد کی روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی رسول کا اللہ کے رسول میری ایک پڑوسن ہے پڑوس میں خاتون رہتی ہے میرے بہت نمازی ہے زیادہ نمازیں پڑھتی ہے مطلب یہ نہیں کہ 5 سے زیادہ 6 اس نے فرض کر لی نہیں مطلب یہ کہ 5 فرائض کے علاوہ موقع در نوافل اور پتہ نہیں اور نمازوں کا اہتمام کرتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھتی ہیں اور بہت روزے رکھتی ہے مطلب فرض روزوں کے علاوہ نوافل جمعرات اور پیر اور دیگر ایام بیضہ کے 13، 14 اور 15 چاند کی اور دیگر روزے رکھتی ہے زائد روزے رکھتی ہے فرض سے زیادہ اور اضافی زکوٰۃ دیتی ہے مطلب فرض زکوٰۃ سے ہٹ کر نفل صدقات اور خیرات کا بڑا اہتمام کرتی ہے ٹھیک ہے کیا فرما رہے ہیں یہ تمام عبادتیں گنوا رہے ہیں اللہ کے رسول سے وہ صحابی رسول لیکن کیا اللہ کے رسول پڑوسی سے گندی بات کرتی گالی گلوچ کرتی لڑتی ہے کیا فرمایا نماز تو زیادہ پڑھتی فرض سے زیادہ زکوٰۃ تو زیادہ دیتی فرض سے زیادہ روزے تو زیادہ رکھتی فرض سے زیادہ لیکن پڑوسیوں سے گالی گلوچ کرتی ہے بد کلامی کرتی ہے لڑتی ہے مطلب اللہ کے حق تو پورے اور اضافی ادا کرتی ہے بندوں کے حق مارتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہی فی النار وہ جہنمی ہے ہی فی النار وہ جہنمی ہے اب کوئی سو قیامت تک جنتی نہیں کر سکتا کس وجہ سے ہم تو کیا سمجھ رہے ہیں روزہ رکھ لیا نماز پڑھ لی زکاۃ دے دی حج کر دیا توحید پر رہ گئے اب بندوں کے حق مارتے رہو کوئی مسئلہ نہیں یہاں تو اللہ کے رسول اس اضافی نفل پڑھتی ہے اضافی کرتی ہے نمازوں میں اضافہ کری روزوں میں اضافہ کرتی ہے زکاۃ میں اضافہ دیتی ہے لیکن بندوں کے حق مارتی کا ہی فی النار وہ جہنم میں جلنے والی ہے ہم نے مذاق سمجھا تھا ہولی بات کو تو ہم نے تو معمولی سمجھا تھا اس کو بیوی کے حق مار دو بچوں کے حق مار دو پڑوسیوں کے حق مار دو اور سائلین راستہ چلنے والوں کے حق مار دو تکلیف لوگوں کو پہنچاؤ ہم کو لگا بڑا آسان کام ہے ہی فی النار جہنم میں وہ شخص جس نے تمام اعمال کی اللہ نے جو حکم دیا فرائض لیکن اگر بندوں کے حق مارے جہنم میں جلیں گا وہ اسی لیے میں نے کہا تھا دو پٹریاں ہیں ایک انچ بھی اگر کم ہو جائے دوسری پٹری تو ٹرین نہیں چلیں گی یہ اسلام کی گاڑی نہیں چلیں گی اس کے اوپر بندوں کے حق ادا نہیں ہوں گے اسی صحابی نے آگے کہا اللہ کے رسول دوسری ایک پڑوسن ہے کم نماز پڑھتی ہے مطلب یہ نہیں کہ 5 میں سے 3 مطلب یہ کہ صرف فرض پڑھتی ہو پہلی والی زیادہ پڑھتی تھی اضافہ کم روزے رکھتی ہے مطلب صرف فرض روزے رکھتی ہے کم زکوٰۃ دیتی ہے مطلب صرف فرض زکوٰۃ دیتی ہے لیکن اخلاق بڑے اچھے ہیں اس کے معاملات بڑے اچھے لوگوں سے پڑوسیوں سے کہا ہی فی الجنہ وہ جنتی ہے نماز پڑھتی صرف 5 وقت کی روزے رکھتی ہے 1 مہینے کی زکوٰۃ 2.5% جو ہے دے دیتی ہے معاملات بڑے پیارے ہیں اس کے اچھے لوگوں سے کہا وہ جنتی ہے اور ایک عورت جو اضافی کر رہی ہے تمام معاملے اضافی 5 نمازوں سے ہٹ کر پڑھ رہی ہے آج 5 نمازیں مشکل اور کوتاہی ہو رہی ہے ہم سے 5 سے زیادہ پڑھ رہی ہے زکوٰۃ 2.5% نکالنا مشکل ہے ہمارے گلے میں بات آ رہی ہے ایسا لگ رہا ہے کہ خون ہو جا رہا ہے ہمارا اگر کوئی زکوٰۃ نکال دے 2.5% تو وہ دے رہی اضافی دے رہی ہے اور روزے رکھ رہی ہے ہمارے سے 1 مہینے کے روزے ہوتے نہیں مکمل اور عورتوں کے تو جو چھوٹ جاتے ہیں زندگی بھر رکھتی نہیں ہیں وہ زیادہ روزے رکھ رہی ہے لیکن اس کے صرف معاملات کی بنیاد پہ بندوں کے حق مارنے کی بنیاد پہ کیا فرمایا ہی فی النار وہ جہنمی ہے تو حقوق العباد کو مذاق مت سمجھیے اس کو کھلواڑ میں مت لیجیے آخرت کے اعتبار سے مذاق بہت سنگین بنے گا یاد رکھیں آئیے دوسری مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلم کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور ایک بار سوال کیا رسول اللہ کا طریقہ تھا آپ سکھاتے لوگوں کو سوالات کر کے تو ایک دن سوال کیا کہ میری امت کا مفلس کون ہے مفلس سمجھتے آپ غریب خلاش بھکاری کچھ بھی نہ ہو مال لال جس کا لٹ گیا ہو غریب انسان خلاش کچھ بھی نہ ہو روپیہ پیسہ تو کہا میری امت کا مفلس کون ہے تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو مال و دولت نہ ہو روپیہ پیسہ نہ ہو وہ غلاش ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں میری امت کا مفلس یہ نہیں ہے بغور سنیے میری امت کا مفلس تو یہ نہیں ہے غریب انسان یہ نہیں کہا میری امت کا غریب اور مفلس تو وہ ہے جو روز قیامت نمازوں کے ڈھیر لائیں گا اور زکوٰۃ کے ڈھیر لائیں گا اور حج اور عبادتوں کے ڈھیر لائیں گا جس کے بنیاد پہ یہ اس کو زام بھی ہوں گا کہ میں اب جنت میں جاؤں گا اور لوگ بھی وہ سوچیں گے یہاں یہ جنت میں جائیں گا اتنی نیکیاں اتنے روزے اتنی زکوٰۃ اتنے حج کے ڈھیر لائیں گا اور ایک پہاڑ بنا دیں گا اپنی نیکیوں کا وہ
اور اس کے بعد یوں ہوں گا اللہ اپنا فیصلہ سنا دیں گا اللہ اپنا فیصلہ سنا دیں گا اللہ اپنے معاملات کا فیصلہ کر دیں گا نمازیں برابر روزے برابر زکوٰۃ برابر حج برابر توحید برابر اللہ نے اپنا کام کر لیا اب وہ جنت کی امید کر کے جنت کی طرف بڑھ رہا ہوں گا مجمع میں سے جو پیچھے حساب کتاب کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے ایک شخص چلانا کہیں گا اے اللہ اس نے میرا حق مارا تھا میرا روپیہ لے کر ایک بار ڈبایا تھا کوئی کہیں گا اللہ اس نے گالی دی تھی اللہ کہیں گا ایسا ٹھیک ہے فرشتوں سے کہا جائیں گا اس کی نیکیاں لے کے جن کا حق مارا تھا دے دی جائے ٹرانسفر کر دی جائے فرشتے نیکیاں لے کر ان کو دیتے جائیں گے لوگوں کی ایک صف آتی جائیں گے قطار در قطار لوگ آتے جائیں گے اپنے حقوق مانگتے رہیں گے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ شخص جو اپنے اعمال کو دیکھ کر خوش تھا اور جنت کی طرف جا رہا تھا اس کے تمام نیکیاں ختم ہو جائیں گی فرشتے کہیں گے اللہ اس کی نیکیاں ختم ہیں ابھی سائل کھڑے سوالی کھڑے ہیں جو اپنا حق مانگتے ہیں اللہ کہیں گا ٹھیک ہے پھر اب کیا اللہ کہیں گا اب ان لوگوں کی جو ابھی خطاروں میں کھڑے ہیں ان کے گناہ اس کے سر پہ ڈالو اور رسول اللہ فرماتے ہیں اس کے بعد وہ شرمندہ کر کے اپنے منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا کس لیے گالی دی تھی میرے لیے تو مذاق ہی گالی دینا کس لیے حق مارا تھا میرے لیے تو مذاق ہے حق مارنا کس لیے کہ میں نے پڑوسیوں کو تکلیف دی تھی میرے لیے تو عام بات ہے تکلیف دینا کس لیے کہ میں نے کسی کا روپیہ ڈبا دیا میرے لیے تو عام بات تھی روپیہ ڈبانا پھر کر لیجئے کتنے حج اور کر لیجئے کتنی نمازیں اور کر لیجئے جو کرنا ہے یہ کام نہیں آئے گا اللہ کا حق بھی اہم ہے بندوں کا حق بھی اہم جو اللہ کا حق دے رہے بندوں کا کیوں چھوڑتے ہو پھر اور جو بندوں کا حق ادا کر رہے تو اللہ کا حق بھی ادا کرو بھائی تو بندوں کی حق کی حق کی حقیقت سمجھ لیں وہ مفلس ہے اور یقیناً اس امت کا ہی مفلس ہے اس سے زیادہ مفلس کون ہو سکتا ہے اور غریب کون ہو سکتا ہے جو جنت کی طرف جا رہا اور جہنم میں ڈال دیا جائے صحیح کہا آپ نے کہ مفلس ہے میری امت کا وہ خلاش اور بھکاری اس امت کا وہ تو کس بنیاد پر وہ جہنم میں جا رہا تھا حقوق العباد مارے تھے جس کو ہم نے مذاق سمجھا ہے ہاں مار دو ارے اس کو تکلیف ہو رہی میری گاڑی سے رہنے دو اپنے کو تو نہیں ہو رہی ہے نا اس کو ہو رہی ہونے تو اپنے کیا کرنا ہے یہ حقوق العباد یاد رکھیے روز قیامت بہت سخت چیز بنیں گے بہت سخت چیز آئیے اور ایک مثال سن لیجیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بخاری کی روایت آپ نے فرمایا میرا ایک دل چاہتا ہے ایک دن کہ اذان دی جائے اور کسی نوجوان کو میں اپنے بدلے کھڑے کر دوں نماز پڑھانے کے لیے اور میں مسجد سے باہر نکلوں اور حکم دوں جو لوگ میرے ساتھ نماز میں ان کو حکم دوں کہ جا کے لکڑیاں جمع کرے اور ان لوگوں کے گھر کو آگ لگا دوں جو مسجدوں کو چھوڑ کر گھر میں نماز پڑھتے ہیں کیا فرمایا ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو مسجدوں کو چھوڑ کر گھر میں نماز پڑھتے ہیں مطلب بتانے کا یہ ہے مسجد میں نماز پڑھنے کی اہمیت ہے گھر میں خاموخواہ نماز نہیں ہوتی اور اتنا سنگین جرم ہے کہ رسول اللہ کا دل چاہتا ہے کہ آگ لگا دوں ان کو نوجوان کو کھڑے کر کے آگے بڑھا دوں خود جا کر دیکھوں کون کون نہیں پڑھتا ان کے گھروں کو آگ لگا دوں لکڑیاں جمع کر کے آگ لگا دوں یاد رکھیے مومن کا مال حرام ہے ہم پر لیکن اس کا جرم اتنا سنگین ہے کہ جلانے کا رسول اللہ خواہش اظہار کر رہے ہیں لیکن آپ نے کیا نہیں اظہار کیا اس جرم اور اس کی سنگینی کو بتانے کے لیے بات سمجھ میں آئی مسجدوں کی اہمیت آئیے اب وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلم کی روایتیں فرماتے ہیں جو یہ اور یہ کھائے وہ ہماری مسجدوں کے قریب بھی نہ آئے راوی حدیث کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیاز اور لہسن کی طرف اشارہ کیا کہ جو کچا پیاز اور لہسن کھائے ہماری مسجدوں کے قریب نہ آئے اس لیے کہ پیاز اور لہسن کی بو سے دوسرے بھائی کو تکلیف ہوتی ہے تو یہاں جلانے کی بات کریں ان لوگوں کے گھروں کو جو مسجد چھوڑ کر نماز پڑھتے گھروں میں یہاں ان لوگوں سے حکم دے رہے ہیں جو اللہ کے بندوں کے حق مارتے مسجد میں نہ آئے جو لہسن اور پیاز کچا کھا کر داخل ہو اس لیے کہ بندوں کو گھن آتی ہے اور دوسری بات فرمایا جس چیز سے ابن آدم کو گھن آتی ہے آدم کی اولاد کو برا لگتا ہے انسان کو گھن آتی ہے برا لگتا ہے اسی چیز سے فرشتوں کو بھی گھن آتی ہے تو فرشتوں کو بھی بدبو پسند نہیں ہے اور انسان کو بدبو پسند نہیں ہے تو وہ حق اندازہ لگائیے شریعت نے کیا حق دیے انسانوں کو کہ میری منہ کی بدبو اگر دوسرے کو آئے تو شریعت نے کہا تم مت جاؤ مسجد کے اندر حق دیکھیے آپ تو اگر میں اپنے دانت گندے رکھتا ہوں لوگوں کے سامنے ہنستا ہوں تو میں حق مار رہا ہوں ان کا اس لیے کہ میرا کام تھا اس کو صاف رکھتا ہوں میں اس لیے کہ اگر بدبو آئیں گی میرے بھائی کو تکلیف ہوں گی کتنے زبردست حق دیے شریعت نے اندازہ لگائیے آپ صرف بدبو جس سے لوگوں کو سونگنے سے تکلیف ہوتی ہے کہا مسجدوں میں نہ جو یہ اور یہ کھائے ہماری مسجدوں میں داخل بھی نہ ہوں وہی نبی جو جلانے کی بات کر رہا ہے جو مسجدوں میں نماز نہ پڑھے وہی کہتا ہے مسجد میں داخل نہ ہو جو بندوں کے حق مارے بدبو کرے آ کر اور آج ہم دیکھتے ہیں لوگ تمباکو کھا کے بدبو لیتے ہوئے اور سگریٹ پی کر مسجد میں داخل ہوتے داخل نہ دور مسجد کے حمام اور طہارت خانوں میں سگریٹ تمباکو کھاتے ہیں اللہ رحم کرے اس امت پر جو نبی یہ کہہ رہا ہے کہ پیاز اور لہسن کھانے والا داخل نہ ہو اس لیے کہ ابن آدم کو جس سے گھن آتی ہے فرشتوں کو بھی اس سے گھن آتی ہے اور مومن مساجد میں یہ کام کر رہا ہے اسے بدبو آتی ہے سبحان اللہ بندوں کے حق بڑے اہم ہیں آپ مذاق مت سمجھیے اس کو مذاق مت سمجھیے اس کو
آئیے اور مثال لیجیے، بندوں کے حق کی اہمیت کیا ہے؟ حجت الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے ہیں، حجت الوداع یاد رکھیے بڑی اہمیت کا حامل ہے، یہ رسول اللہ کا آخری حج تھا، بہرحال پہلا بھی حج تھا اور آخری بھی حج تھا آپ کا، اس میں جو خطبات آپ نے دی یہ خطبات بڑی اہمیت کے حامل ہیں، ان کو مذاق مت سمجھیے، یہ خطبات اگر آپ کو ملتے ہیں تو ضرور پڑھا کیجیے، حجت الوداع میں آپ نے کئی خطبات دیے ایک کے بعد ایک سلسلے وار، ان میں سے ایک خطبے میں ایک واقعہ، ایک خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا جو کہ بخاری نے روایت کیا، آپ نے کہا اور کہا کہ تمہارا مال، تمہارا خون، تمہارا مال اور تمہاری عزت آپس میں ویسے ہی حرام ہیں جس طرح سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس دن کی اور اس شہر کی اور اس مہینے کی حرمت ہے، تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت ہے مسلمانوں، ایک دوسرے پہ حرام ہے، کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کا مال نہ لوٹے بے وجہ، کوئی مسلمان دوسرے مسلمان خون نہ کرے بے وجہ، کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کی عزت نہ اتارے، یہ ایسے ہی حرام ہے جس طرح سے اس دن عرفے کا دن تھا، اس کی حرمت آپ سب جانتے ہیں کیا ہے اس دن کی، اور اس مہینے، اور وہ مہینہ ذی الحجہ کا تھا جو حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے، اور اس شہر، اور مکہ شہر کی حرمت، میں آپ سب جانتے ہیں مکہ وہ شہر ہے دنیا کا واحد جہاں برائی کا خیال لانا بھی گناہ دے دیتا ہے، بخیر جگہ جب تک نہ کرے گناہ نہیں ملتا ہے، مکہ کی حرمت یہ ہے کہ غلط خیالات بھی لانا منع کیا گیا، تو وہ کہا کہ اس شہر اور اس دن اور اس بستی جو ہے اس مہینے سے زیادہ حرمت ہے، اس چیز کی یاد رکھیے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار کعبے کے سامنے آپ کھڑے ہوئے، کعبے کی حرمت اور تعظیم میں سمجھتا ہر مسلمان کے دل میں ہے، ہر شخص خواہش رکھتا ہے کبھی نہ کبھی ایک دن میں اس کی زیارت کروں، تو آپ ایک بار کعبے کے سامنے کھڑے آئے، کعبہ تو بڑا مقدس ہے، احترام والا ہے، لیکن تجھ سے مقدس بھی ایک چیز اس دنیا میں بستی ہے اور وہ ایک مومن ہے، اسی لیے لوگ مثال کے طور پہ کہتے ہیں کعبہ ڈھا دو لیکن مومن کا دل مت توڑو، اسی لیے رسول نے کہا تجھ سے مقدس چیز بھی دنیا میں بستی اور ایک مومن ہے، وہ مقدس ہے، اس لیے کہ کعبہ تو مٹی اور پتھر کا بنا ہے، مومن اس چیز کا نہیں ہے، کعبہ ٹوٹ جائیں گا تو بن جائیں گا، مومن جو ہے اس کو تکلیف پہنچیں گی تو آپ کیسا اس کے لیے وہ کریں گے، تو کہا تجھ سے مقدس بھی ایک ہستی ہے اس دنیا میں، وہ مومن ہے ایک، آج لیکن مومنوں کے حق مارنا، حق تلفی کرنا، یہ ایک مذاق سمجھا جاتا ہے، مذاق سے بھی بڑھ کر لوگ اس شخص کو بہت ماہر، چتر، چالاک، دھارکاری، بہت اونچا، عظیم الشان ہستی سمجھتے ہیں، لوگوں کے حق مارتا ہے، ارے کیا زمین لوٹ لی اس نے، بڑا آدمی ہے یار، بڑا، ارے کیا مال اس نے ہو کر، ارے بڑا آدمی یار، کیا بیوی کو مارتا ہے، ارے بہت زبردست آدمی، طاقتور آدمی یار، ارے بچوں کو کیا دھوتا ہے، ارے بہت بہترین آدمی، ارے پڑوسیوں کیا تکلیف دی اس نے جب گھر بنا تھا، ارے بہت اچھا آدمی زبردست، اس لیے تکلیف دے پایا دوسروں کو، ہم اس کو بہت مہان سمجھتے ہیں دنیا میں، ہے نا، جتنا خابص دوسروں کی زمینوں پر اور مال پر اتنا اونچا آدمی کہلاتا دنیا میں، یہ مذاق نہیں ہوں آخرت میں، یاد رکھیے، مثالیں دوں گا احادیث سے، مثالیں دوں گا کہ یہ چھوٹے چھوٹے حق مارنے کا انجام کیا ہے آخرت کے اعتبار سے، آئیے آگے اس کی اہمیت کو اور سمجھیں ہم کہ حقوق العباد کی اہمیت کیا ہے، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ ہے، وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے، یہ صحابی رسول تھے اور میں سمجھتا ہوں آپ سب جانتے ہیں ان کی اہمیت کیا ہے، بہرحال اس سے پہلے ایک اور واقعہ سن لیجئے حقوق العباد کے تعلق سے، کہ بلکہ امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ جو ہے ان کا مخولہ تھا، ایک خول تھا، یہ عمر ابن خطاب جو ہے رضی اللہ عنہ یہ دوسرے خلیفہ ہے، ان کا ایک خول تھا، خول سمجھتے ہیں ہم جو بار بار وہ دہراتے تھے اور کہتے تھے، ایک مخولہ تھا اور کہتے تھے عمر اپنے رب کو کیا جواب دیں گا، غور سے سنیے عمر ابن خطاب صحابہ کیسے ڈرتے تھے حقوق العباد سے، یہاں بندوں کے حقوق پہ بات نہیں کر رہا ہوں میں، جانور کا حق بتا رہا ہوں صرف، یہاں تو بندوں کے کیا ہوں گے اس سے اندازہ لگا لیجئے، جب میں کوئی مثال دوں ایک چھوٹی چیز تو آپ بڑی چیز سمجھ سکتے کیا اہمیت ہے، جانوروں کے تعلق سے عمر ابن خطاب کہتے تھے اور ایک مقولہ مشہور تھا اور کہتے تھے عمر اپنے رب کو روز قیامت کیا جواب دیں گا، جب اس کا رب عمر سے یہ پوچھے گا عمر بسرا کی فلاں بستی میں ایک سڑک پہ گڑھا تھا جس کی وجہ سے خچر گرا تھا جس سے اس کی نفس کو اور اس کے مالک کے مال کو نقصان ہوا تھا، تو عمر اپنے رب کو کیا جواب دیں گا، اس لیے کہ عمر ذمہ دار ہے اس خچر اور اس مالک کا اور اس سڑک کا، اس لیے کہ عمر خلیفہ ہے اس ملک کا، کیا جواب دیں گا عمر اس کا، اندازہ لگائیے صحابہ کتنا گھبراتے تھے حقوق العباد کے معاملے میں، کہ ایک جانور کا حق اگر مجھ سے مارا جائے، چونکہ امیر المومنین کے ماتھے جو لوگ ہیں امیر المومنین سے پوچھے قیامت کے روز کہ تو حاکم سے پوچھے اس کی رعایا کی، تو عمر ابن خطاب کہتے تھے عمر اپنے رب کو کیا جواب دیں گا جب اللہ رب العزت یہ پوچھیں گا عمر فلاں بسرا کی جگہ، بسرا بہت دور ہے، عمر ابن خطاب مدینہ سے حکومت کرتے تھے، بسرا کی فلاں سڑک پر ایک گڑھا تھا جس سے خچر گرا تھا، اس خچر کو بھی نقصان ہوا، اس کے مالک کا مال گرا، تو عمر اپنے رب کو کیا جواب دیں گا، اس لیے کہ وہ مالک بھی پکڑ لیں گا اور خچر آ کر کھڑا ہو جائے گا میرے سامنے، تو صحابہ کے نزدیک حقوق العباد کی یہ اہمیت یاد رکھی کہ جانوروں کے حق اگر ان سے مارے جا رہے تھے صرف گمان میں، اب یہ صحیح واقعہ نہیں، سوچتے تھے ایسا ہو جائے تو عمر کیا جواب دیں گا اپنے رب کو، تو جانوروں کے حق کے تعلق سے وہ لوگ پریشان ہوتے تھے، آج ہم نے جانوروں کے حق تو میں اس کے تعلق سے یقیناً میرا کوئی درس نہیں ہے کہ جانوروں کے حقوق کیا ہے،
لیکن انسانوں حقوق کی جن علاقوں میں اور جن بستیوں میں مارے جاتے ہیں جانور کے حق کی بات تو اس کے بعد ہوں گی. یہ مسلمانوں کی بستیاں ہیں جس کے اندر کتے بھی جانا پسند نہیں کرتے, کتا ماریں گے اس کو. بلی اپنے بچوں کو ہمارے علاقوں میں محفوظ نہیں سمجھتی ہے, اس لیے کہ اس کے بچوں کو بچے لا کر پھانسی دیتے ہیں. یہ واقعات اپنے محلوں میں دیکھیے آپ, چھوٹے کتے اور بلی کے معصوم بچے. گو کتا حرام ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو قتل کر دے آپ بے وجہ بےچارے کو. اس کو لا کر لٹکاتے ہیں ہمارے مسلمان بچے جن کے دل اتنے سنگدل اگر بچپن سے ہوں گے تو بڑے ہو کر یہ کیا کارنامے انجام دیں گے, اور اس کو لا کر گلے میں رسی لٹکا کے لٹکا دیتے اور سب مل کے دیکھتے ابھی مرے گا کیسا. یہ واقعات کوئی بعید نہیں, آپ دیکھیے اپنے محلوں میں. اور اس کے مرنے پر وہ خوش ہوتے ہیں, ایسا تڑپاتا فلاں, اور والدین بھی سن کر صرف تعجب ہوتا ہے, سنتے اور بولتے اچھا ایسا کیا, ٹھیک ہے اگلی بار ایک اور کتے کو مار کے جاؤ. اس لیے کہ والدین یہ سوچتے ہیں کہ ان کی جان اپنے سے اپن بچ رہے, ان کے زر سے, ان کے جو ہے نقصان سے دی زیادہ اچھا ہے جانوروں پہ بلا نکال رہے ہیں. اس لیے کہ تربیت کی کمی ہے, انشاءاللہ اولاد کی تربیت ایک مستقل عنوان ہم نے رکھا اس سال. بہرحال تو بندوں کے حق کی یاد رکھی بڑی اہمیت ہے. شریعت نے تو جانوروں کے حقوق بتایا ہے, تو وہ شریعت بندوں کے حق کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ آئیے بندوں کے حق کی اہمیت اور جان لیں. اور ایک دوسرے کے حق ہم تب ادا کریں گے یاد رکھیے جب ایک دوسرے کی عزت کریں گے, اصول یاد رکھیے. ایک دوسرے کے حق ہم جب دیں گے جب عزت کریں گے, اور جب یہ سوچیں گے کہ جو اپنی نفس کے لیے میں پسند کروں اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کروں, جو اپنے لیے سوچوں اپنے بھائی کے لیے سوچوں. کیا میں اپنے لیے سوچتا ہوں لوگ مجھے گالی دیں تو میں کسی کو گالی نہیں دوں گا, کیا میں یہ سوچتا ہوں اپنے لیے کہ کوئی مجھ سے جھوٹ بولے میں کسی کو جھوٹ نہیں بولوں گا, کیا میں یہ سوچتا ہوں کہ اپنے لیے جو ہے کوئی میرا نقصان کرے میں کسی کا نقصان نہیں, کیا میں یہ سوچتا ہوں کہ میرے ساتھ میرے بیوی بچوں کو چھیڑ چھاڑ کرے میں کسی کی بیوی بچوں سے چھیڑ چھاڑ نہیں کروں گا, کیا میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے بہن کو کوئی چھڑے تو میں کسی کی بہنوں کو نہیں چھڑوں, کوئی چاہتا اس کی ماں کو نہ چھڑے تو وہ دوسروں کی ماں کو نہ چھڑے. تب اگر یہ سوچیں گا جو اپنے لیے پسند کریں گا اپنے بھائی کے لیے تب حق ادا کریں گا. اس لیے کہ جب کسی کا حق مارا جاتا ہے تب سمجھ میں آتا ہے جب اپنے اوپر بیتتی کی کیا تکلیف ہوتی ہے حق مارنے سے. آئیے آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے سماج اور سوسائٹی میں ظلم, زیادتی, تکبر, تکلیف دینا لوگوں کو, ایزا پہنچانا اور ہمہ اقسام کے گناہ عام ہو چکے ہیں. قسم قسم کے گناہ جس کو گنا بھی نہیں جا سکتا. یاد رکھیں اتنے گناہوں کو ہم نے اوپر لاد لیا ہے, بندوں کے اتنے حق ہم زبردست انداز سے مار رہے ہیں. اس سے اجتناب کیجئے اس سے پہلے کہ ہماری موت آ جائے یا اس سے پہلے قیامت آ جائے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیارا اصول دیتے ہیں, بہترین بات کہتے ہیں, اصولی بات. آپ نے فرمایا نوجوانوں سے, میں بھی نوجوانوں سے بالخصوص خطاب کروں گا اس مسئلے پر, اتنی زبردست بات آپ نے کہی اور فرمایا, جو شخص یہ چاہتا ہے کہ بڑھاپے میں اس کی عزت ہو, جو شخص یہ چاہتا ہے نوجوانوں کہ بڑھاپے میں تمہاری عزت ہو تو اپنی جوانی بوڑھوں کی عزت کرو, تو تم جب بوڑھے ہوں گے تو اللہ ایسی قوم پیدا کریں گا جو تمہاری عزت کریں گی. پھر اس لیے کہ جب انسان نوجوان ہوتا ہے طاقت میں ہوتا ہے تو لوگ اس کی عزت کرتے ہیں, اس کی پہچان ہوتی ہے. ایک انسان اپنے دور کا سب سے بڑا بادشاہ بھی رہا, سب سے بڑا وزیر بھی رہا, بوڑھا ہو گیا تو کوئی پہچانتا نہیں, لوگ پوچھتے ہیں بوڑھے حضرت کون ہے تمہارے گھر سے نکل رہے. تو کہا ہے نوجوان ہو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری عزت بڑھاپے میں ہو تو بوڑھوں کی عزت کرو, اگر تم بوڑھوں کی عزت کرو گے تو اللہ ایسے نوجوان پیدا کرے گا جو تمہاری عزت کریں گے تمہارے بڑھاپے میں. تو ہم چاہتے ہیں اگر ہم دوسرے ہماری عزت کریں ہم دوسروں کی عزت کریں, دوسرے ہم سے جھوٹ نہ بولے ہم دوسروں سے جھوٹ نہ بولے, دوسرے ہمیں گالی دیں ہم دوسروں کو گالی نہ دیں, دوسرے ہمارا حق نہ مارے تو میں کسی کا حق نہ ماروں. کہ تو کہا کہ بڑھاپے میں اگر عزت چاہتے ہو جوانی میں عزت کرو, اس ہاتھ دو اور اس ہاتھ لو, جو بوؤں گے وہ پاؤں گے, جو کھیتی کرو گے وہ پھل نکلیں گا, جیسی کھیتی کرو گے ویسا نکلیں گا. تو اس اصول کو یاد رکھیے, دوسروں کا حق دیجیے اپنا حق ملے گا, دوسروں کا حق ماری آپ کا حق جانے والا, یہ بات طے ہے. ٹھیک, اسی طرح جو حقوق العباد ادا کرنے والے کو, بندوں کی حق ادا کرنے والے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن اور مسلم کہا. بندوں کی حق ادا کرنے والے کو آپ نے مومن اور مسلم کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور بخاری کی روایت آپ فرماتے ہیں, المسلم من سلم المسلمون من اللسان ویدی, مسلمان وہ ہے جس کے شر سے, جس کے فتنے اور فساد سے, بالخصوص دو چیزوں کو آپ نے فرمایا, من اللسان ویدی, اس کے زبان اور ہاتھوں سے, جب دوسرے مومن اگر محفوظ ہے تو وہ مسلم ہیں. مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھوں سے اور جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے. تو اس شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کہا جس کی ہاتھوں سے اور زبان کے شر سے دوسرا مومن محفوظ رہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دوسری بخاری کی روایت ہے اور آپ کہتے ہیں اور فرمایا, المومن من آمن الناس بوائقہ, مومن تو وہ ہے, یہاں مسلم کے بارے میں کہا, یہاں مومن کہہ رہے ہیں, مومن تو وہ ہے جس کے شر سے, جس کے فساد سے, جس کے فتنوں سے انسانیت محفوظ ہو. اگر میرے شر اور میرے فساد ہاتھ کے اور زبان کے اگر لوگ محفوظ ہے تو پھر میں مومن ہوں, اگر ایسا نہیں ہے تو میں پھر ایمان والا اور مسلم اور مومن نہیں ہوں. تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو مومن اور مسلم کہہ رہے ہیں جس کے ہاتھ اور زبان کے فساد سے مومن خود اور انسانیت محفوظ رہے.
محفوظ رہے. تو یہاں دیکھیے مومن اور مسلم ہونے کا معیار اسی طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. اس لیے کہ دیکھیے ہاتھ سے جو حق مارے جاتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں, لیکن اکثر لوگ چونکہ ہاتھ سے حق مارنے کی حیثیت نہیں رکھتے, اس کے لیے طاقت لگتی ہے نا, کسی کی زمین لوٹنا طاقت لگتی ہے, لیکن زبان کے حق ہم آسانی سے مار دیتے ہیں, عزت اتارنا آسانی سے اتار دی. اس لیے کہ ارے وہ تو جھوٹا ہے, ارے وہ تو لچا ہے, ارے وہ تو لفنگا ہے, ارے وہ تو ایسا ہے, ارے وہ تو زانی ہے, ارے وہ تو فلاں ہے, بول دیا آسانی سے عزت اتار دی اس کے جھٹکے میں, جبکہ نہ وہ جھوٹا تھا, نہ زانی تھا, نہ لچا تھا, نہ کسی قسم کی اس میں کوئی برائی تھی. تو آئیے زبان کے تعلق سے آپ کیا فرماتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اور آپ نے فرمایا حدیث کے اندر بخاری کی روایت ہے, جو شخص دو چیزوں کی ضمانت لے لے, جو شخص دو چیزوں کی گارنٹی لے لے تو میں اس کے جنتی ہونے کی ضمانت اور گارنٹر بن جاتا ہوں. کیا فرمایا؟ جو شخص دو چیزوں کی گارنٹی لے لے اپنی کہ میں نے یہ کام برابر کیا میں اس کی جنت کی ضمانت لیتا ہوں. پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا ہے؟ تو کہا ایک وہ چیز جو اس کے جبڑے کے بیچ میں ہے. کیا ہے جبڑے کے بیچ میں؟ زبان. اور وہ چیز جو اس کی ٹانگوں کے بیچ میں ہے اور اس کا کیا ہے؟ وہ شرمگاہ. جو اپنی شرمگاہ کی اور اپنی زبان کے تعلق سے ضمانت دے دے کہ اللہ میں نے اس سے کوئی برا کام نہیں کیا اور شرمگاہ غلط استعمال نہیں کیا, رسول اللہ میں گارنٹر بنتا ہوں. سمجھتے ہیں نا آپ گارنٹر؟ گارنٹر اس کو کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص پیسہ لے کسی سے اور کوئی اس کا گارنٹر بنے تو وہ پیسہ نہ دے تو وہ شخص دیں گا پیسہ جو گارنٹر بنا. رسول اللہ میں اس کا ضامن ہوں, ضمانت لیتا ہوں اس شخص کی میں, جو دو چیزوں کی اللہ کے سامنے ضمانت لے لے, زبان سے میں نے کچھ نہیں کیا اللہ غلط اور شرمگاہ. تو یہ دونوں چیزوں سے بندوں کے حق مارے جاتے ہیں. دیکھیے اندازہ لگائیے کتنی اہمیت ہے بندوں کے حقوق. آئیے اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسلم کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی, وہ کہتے ہیں قیامت کے دن اہل حقوق آئیں گے جن کے حق ہوں گے آپس میں. قیامت کے روز اہل حقوق آئیں گے جن کے حق ہیں آپس میں, حتیٰ کہ ایک سینگ والی بکری جس نے بنا سینگ والی بکری کو مارا تھا اللہ رب ان میں بھی انصاف کریں گا, اور بغیر سینگ والی کو سینگ دیں گا وہ سینگ والی کو سینگ ماریں گی اور دونوں کو ختم کریں گا. اللہ رب العزت روز قیامت اہل حقوق آئیں گے جن کے حق تے واتے جائیں گے, حتیٰ کہ جانوروں میں بھی اللہ انصاف کریں گا, حالانکہ جانوروں کو جنت اور جہنم نہیں ہے, لیکن انصاف کا تقاضا ہے رب کی, ان میں بھی فیصلہ کریں گا کہ بغیر سینگ والی بکری کو جس سینگ والی بکری نے مارا تھا اللہ بغیر سینگ والی کو سینگ دیں گا, وہ سینگ والی کو ماریں گی اور دونوں کو مٹی بنا دیں گا, یہ لوگ جو ہے جنت اور جہنم میں نہیں جائیں گے. جانو اندازہ لگائیے آپ, جانوروں کے تعلق سے بیان کیا رہا ہے کہ اہل حقوق آئیں گے حتیٰ کہ بکریاں بھی آئیں گی جنہوں نے ایک دوسرے کو تکلیف دی تھی ان کو ساتھ. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ان میں بھی انصاف کریں گا. تو اندازہ لگائیے اگر میں لوگوں کو گالی دی ہوں گی, زمینات ماری ہوں گی, کھیتیاں لوٹی ہوں گی, پیسہ لے کر دبا دیا ہوں گا, لوٹ مار اور لوٹ کھسوٹ کی ہوں گی, جھوٹ بول کر چھینا ہوں گا, دھوکہ دیا ہوں گا, گالی دی ہوں گی, غیبت کیا ہوں گا, اس کے پیچھے بد کلامی کی ہوں گی اور پتہ نہیں کیا کیا حق مارتے ہیں, میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گا؟ یہاں تو بکریوں کے ساتھ اللہ رب نے اپنے انصاف کا ایسا رکھا ہے, سینگ والے کو بغیر سینگ سے انصاف دلائیں گے یا بغیر سینگ والے کو سینگ والے سے. حقوق العباد بڑی اہمیت کی حامل ہے. آئیے نسائی کی اور ایک روایت سن لیں. اس حدیث کو آپ اگر تھوڑا سمجھ جائے تو انشاءاللہ العزیز ہمارے زندگیوں کی تبدیلی کے لیے کافی ہے. صرف اس حدیث کے جو ہے اس کے متن کو آپ سنیے اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں اس حدیث میں. نسائی اور طبرانی کی روایت ہے, عبداللہ ابن جہش رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خصم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم, خصم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. اور یاد رکھیے جب بھی اللہ کے رسول خصم کھاتے ہیں بہت اہم بات کہتے ہیں اس کے بعد فوراً, اس کو بغور سننا چاہیے. تو کہا خصم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, اگر ایک انسان شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے, پھر شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے, پھر شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے, تین بار فرمایا. شہادت کیا ہوتی ذرا وہ بتا دو تو بات اور واضح ہو جائیں گی آپ کے سامنے. شہادت یہ سب سے اونچا درجہ اور معیار ہے قربانی کا, اس سے اونچی اور کوئی قربانی دنیا میں نہیں ہوتی ہے, اس لیے کہ انسان اپنی جان دیتا ہے اس میں. شہادت دنیا کے اندر سب سے عظیم قربانی جو انسان اللہ کی راہ میں دے سکتا ہے, اپنی جان, مال دے سکتا ہے, اولاد تو کو بھی دے سکتا ہے لیکن اپنی جان, اس کو کہتے ہیں شہادت. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں شہید کے خون کا قطرہ زمین, مطلب جس وقت اگر وہ مر جائے اس وقت وہ اس کے خون کا قطرہ زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ اس کی روح کو قبض کر کے سبز رنگ کے پرندوں میں ڈال دیتا ہے اور وہ جو ہے جنت میں چھوڑ دیتا ہے اور وہ جنت میں گھومتے پھرتے اور چرتے ہیں اور اللہ کے عرش کے نیچے ان کے گھونسلے ہوتے ہیں. یہ شہید کا مقام ہے, یہ اس کا درجہ ہے. اس کے درجے تک یاد رکھیے بہت کم اعمال ہے جو اس درجے تک پہنچتے ہیں, اس کو شہادت کہتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ شہید ہو جائے پھر زندہ ہو جائے, پھر شہید ہو جائے
پھر زندہ ہو جائے، پھر شہید ہو جائے، پھر زندہ ہو جائے۔ آئیے اور شہادت کیا، ایک اور واقعہ سناؤ تو رسول اللہ کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت میں جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، تو اللہ جنت سے ایک شخص کو بلائیں گا جو کہ شہید ہوں گا، اور کہیں گا اے میرے بندے کیسی رہی میری جنت؟ وہ کہیں گے اللہ بس سب کچھ جنت، سب کچھ۔ کہا کیا چاہیے بول، بتائیں اللہ بس ہو گیا ہے سب کچھ۔ کہیں گے نہیں کیا چاہیے بول، بندہ کہیں گے اللہ بس ہو گیا، بس جنت مل گئی۔ کہیں اللہ کہیں گے بول، تو بندہ جب سمجھ جائیں گے اللہ بغیر بولے کہ نہیں رکنے والا، اللہ کو بولنا ہی، اللہ چاہ رہا ہے بولو کچھ، تو کہیں گے اللہ مجھے پھر زندہ کیا جائے، پھر تیری راہ میں شہید ہوں۔ اللہ کہیں گے نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، واپس چل جاؤ تم جنت میں۔ مطلب اگر جنت میں جانے کے بعد مومن کوئی خواہش کرے گا تو وہ ایک خواہش ہے، جو شہید ہوں گا وہ کرے گا پھر زندہ کیا جو مارا جاؤں، شہادت عظیم درجہ ہے۔ اس کے بارے میں فرما رہے کوئی شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے، لیکن جب تک جنت میں نہیں جائیں گا جب تک اس پر کوئی قرض باقی رہے گا۔ سبحان اللہ، شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر شہید ہو جائے پھر زندہ کیا جائے، پھر مر جائے اللہ کی راہ میں، لیکن جنت تب تک نہیں پائیں گا جب تک قرض اس پر باقی ہے۔ بندوں کے حق کو ہم نے تو یہی سمجھا، اللہ کی راہ میں جا کے جہاد کروں گا اور مر جاؤں گا۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے دوسروں کے حق مار کے اللہ آپ کو کیا نصیب کریں گا ایسی موت بھی شہادت کی؟ اور کیا واقعی میں ایسے شہیدوں کی اللہ سبحانہ تعالیٰ شہادت قبول کریں گے؟ کیا فرما رہے ہیں آپ، تین تین مرتبہ دہرایا کہ زندہ کر دیا جائے اور پھر مر جائے اور پھر شہید ہو جائے پھر زندہ ہو، جنت میں تو نہیں جائیں گا جب تک کہ اس کا قرض ادا نہ کیا جائے۔ حدیث بندوں کے حق بتا رہی ہے، شہادت سے بڑی اور کوئی قربانی نہیں ہو سکتی، وہ بھی قبول نہیں اللہ کو۔ اس عورت کی نماز روزہ حج بھی قبول نہیں تھا اللہ کو، اس انسان کا جو نماز اور حجوں کے ڈھیر لے کر آیا تھا اس کو مفلس بنا دیا اللہ نے۔ بندوں کے حق بڑی اہمیت کے حامل ہیں، بڑی اہمیت کے حامل ہیں، ان حقوق کو آسان مت سمجھیے۔ اب بندوں کے حقوق میں چند باتیں رکھوں گا، اس لیے کہ وقت زیادہ نہیں ہے، جہاں ہم سے کوتاہیاں اور غلطیاں ہوتی ہیں اگر اس کی اصلاح ہم کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ عزیز ایک نیک اور صالح معاشرہ، ایک بہت اچھا ایک معاشرہ بنے گا مسلمانوں کا، جو ایک دوسرے کے حق ادا کرتا ہے۔ جہاں رب کی بھی حق ادا کرتا ہے وہیں بندوں کی بھی حق ادا کرتا ہے۔ آئیے سب سے پہلی چیز، ظلم، ظلم اور زیادتی۔ ظلم اور زیادتی ہمارے آج کی تہذیب کی فیشن پرستی جس کو کہیں گے وہ ایک عام چیز ہے، فیشن بنا لیا ہے لوگوں نے ظلم اور زیادتی۔ ظلم اور زیادتی کے خلاف اسلام نے جو بات کی ہے، یاد رکھیے، ایسی ایسی باتیں بیان کی، بلکہ اسلام جب آیا تھا دنیا ظلم میں ڈوبی تھی، اس نے اسلام نے دنیا کو ظلم سے باہر نکالا، اور وہی امت جو اپنے آپ کو مسلمان کہتی اسلام کا حامل کہتی اور وہی آج لوگوں کی حق ماری ان پر ظلم کر رہی۔ پہلی چیز ظلم، آئیے ظلم کی چند مثالیں لے لیں، اس لیے کہ یہ بندوں کی حق تلفی ہے، اس میں بندوں کے حق مارے جاتے ہیں، اور ظلم کے تعلق سے میں سمجھتا ہوں آپ سب جانتے ہیں یہ حرام ہے۔ آئیے اللہ کے رسول سے، اللہ رب العزت قرآن فرماتا ہے وَمَن يَظْلِم مِنكُم نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا، اللہ فرماتا ہے قرآن میں جو شخص دوسرے پر ظلم کرے گا اللہ اس کو دردناک عذاب چکائیں گا روز قیامت۔ ظلم، ظلم کسے کہتے پہلے جان لے، ظلم عربی زبان میں اس چیز کو کہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز ہو جس کا یہاں رہنا حق ہے، جس کا یہاں رہنا حق ہے، اگر اس کو اٹھا کے میں یہاں رکھ دوں تو یہ اس پر ظلم ہے۔ کوئی چیز جس کا ایک مخصوص مقام پر رہنا حق ہے، وہاں ضرورت ہے، وہاں حق ہے اس کا، اس کو اٹھا کے دوسری جگہ رکھ دوں گی، اس کو کہیں گے ظلم۔ ایک آدمی ہے جو اس پوسٹ کے لائق ہے اور اگر میں نے اس کا حق اس کو ہٹا کر اپنے کو لا دیا، یہ میں نے ظلم کیا کہ تو وہ اس کی جگہ تھی۔ تو ایک چیز جس کا جہاں حق ہو اس کو اٹھا کر دوسری جگہ رکھ دینا، اس کو عربی زبان میں ظلم کہتے ہیں۔ مطلب کسی کا حق ہو نہ دیتے ہوئے دوسرا کچھ کر دینا، دوسروں کو دے دینا، اس کو ظلم کہتے ہیں۔ آج ظلم اور ستم جو ہے ہم اتنا عام کر چکے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے قرآن میں اس کا دردناک عذاب ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی، کہ تمہارا رب کہتا ہے اے میرے بندو میں نے ظلم کو اپنی نفس پہ حرام کیا ہے۔ اللہ ظلم نہیں کرتا، یاد رکھی، اللہ کہہ رہا ہے بندو میں نے ظلم کو اپنی نفس پہ حرام کیا ہے۔ آگے اللہ کے فرماتے ہیں وجعلته بینکم حراما فلا تظالمون تظالمون، اور میں نے آپس میں تمہارے اوپر بھی ظلم کو حرام قرار دیا ہے، آپس میں ظلم نہ کرنا، آپس میں ظلم اور زیادتی نہ کرنا۔ ظلم اس لیے کہ بندوں کے حق میں سب سے بڑا آج جو ہم جو کام کر رہے ہیں، جو غلط ہو رہا ہے، وہ لوگوں پہ ہم ظلم کر رہے ہیں اور ہم کو پتا بھی نہیں ہم کیسے کر رہے ہیں۔ آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ظلم کے تعلق سے، بالخصوص ہم زمینوں کو عام سمجھتے کسی کے لوٹنا ہے نا، خالی پلاٹ بازو دکھا کیس کر دو اپنے نام پہ ہو جائیں گا، خالی زمین کسی کی دیکھی مار لو،
वारिस है, वारिसों का हक चुरा लो, है ना। खेती बाड़ी है तो धीरे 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 अपनी लाइन को आगे बढ़ाते बढ़ाते दूसरों खेतों में घुस जाओ। हम जमीन को आम समझते हैं, सुन लीजिए जमीन के बारे में रसूल अल्लाह क्या फरमाते हैं। फरमाया कि और जो एक बालिश भी किसी की जमीन पर जुल्म करेगा, बालिश समझते हैं, इसको कहते हैं बालिश, हाथ खोल ली बालिश बन जाती है। जो शख्स किसी की एक बालिश जमीन मारेगा, ठीक, यहाँ एकड़ की बात नहीं कर रहा हूँ, स्क्वायर फीट की बात नहीं कर रहा हूँ, बालिश 9 इंच के करीब होता है एक बालिश। जो शख्स किसी एक शख्स की किसी जुल्म करेगा जमीन पर एक बालिश, अल्लाह उसको रोज़े क़यामत, रसूल फरमाते हैं कि रसूल फरमाते हैं वमन मन ज़लमा क़ैदा शिबरिन फतवख़ुल्लाहु मिन सबी अर्ज़ीन। जो शख्स एक बालिश किसी की ज़मीन मारेगा, अल्लाह रोज़े क़यामत उसके गले में 7 ज़मीनों का तौक डालेगा, 7 ज़मीनों के वज़न के बराबर उसके गले में एक फांसी डाल, जो एक फंदा डाला जाएगा। ज़मीन का वज़न क्या हो सकता है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं? और 7 ज़मीन, सब अर्ज़ीन, 7 ज़मीन क्या वज़न होंगे उनका अंदाज़ा लगा सकते हैं? वो अंदाज़ा दूर, अगर मैं एक बालिश ज़मीन को अगर थोड़ा 2-5 फीट खोद लूँ, उसकी मट्टी जमा करके कहूँ अपने सर पर उठाकर चलो, तो एक कदम चलना नामुमकिन है, बताता हूँ एक कदम चलना नामुमकिन है। अगर एक बालिश ज़मीन को थोड़ा खोद दूँ 4-5 फीट और एक थैला बना दूँ भाई ये ले जाइए आप, मुमकिन नहीं कि आप कदम भी चल सके, पैर लड़खड़ा जाएंगे, हड्डियाँ टूट जाएंगी। अब तो कैसे हमने अपने नफ्सों को तैयार किया 7 ज़मीन लटकाने के लिए अपने घरों में, ज़मीनें मार रहे हैं, जायदादें लूट रहे हैं, खाली जगह दी कि कब्जा कर लो, लगा दो अपने तंबू उस पर, गाड़ दो अपने जो है उसके ऊपर बोर्ड्स और लगा दो अपने नाम से, देखेंगे फिर कैसे होगा। दुनिया में हो सकता है आप ये चीज़ मार ले, हो सकता है बड़े चतुर और चालाक भी कहलाए भाई, क्या तो बड़ा आदमी क्या ज़मीनें लूटता है क्या करता है, रोज़े क़यामत क्या करोगे, एक एक बालिश के बदले 7 ज़मीनें होंगी। मजाक लगता है 7 ज़मीन आपको, 10-20 किलो का भी उठा लीजिए एक थैला, पता चल जाएगा 7 ज़मीनें किसका वज़न होगा। आइए इसी तरह जुल्म के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और कहते हैं, अल्लाह के रसूल मजलूम के ताल्लुक से फरमाते हैं कि जुल्म मत करो, इसलिए कि मजलूम जिस पर जुल्म होता है उसको मजलूम कहते हैं अरबी जबान में। इसकी दुआ अल्लाह सुनता, रसूल फरमाते हैं वत्तकी दावतल मजलूम, मजलूम की बददुआ से बचो। मतलब क्या है? जुल्म मत करो, जुल्म करोगे तो बददुआ देंगे वो आदमी। मजलूम की बद्दुआ से बचो इसलिए कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फ़इन्नहु लैसा बैनहा व बैन अल्लाह हिजाब, इसलिए कि उसके और अल्लाह के बीच में कोई आड़ नहीं रहती, सीधा उसकी बात अर्श तक पहुंच जाती है एक आवाज़ में। तो मजलूम की बद्दुआ से बचो, मतलब जुल्म मत करो ऐ मुसलमानों, इसलिए कि जिस पर तुम जुल्म करोगे उसकी बद्दुआ ऐसी आसमान पर अर्श पर जाएंगी कि उसके और अल्लाह के बीच में कोई आड़ हिजाब नहीं होता है। तो यहाँ अल्लाह के रसूल ने इत्तक़ डरने का हुक्म दिया जुल्म से, तो जुल्म के मामले में बड़ी एहतियात कीजिए, याद रखिए, इसलिए कि इसमें बंदों का हक मारा जाता है। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हुकूक के ताल्लुक से और फरमाया एक हदीस के अंदर आपने जो कि बुखारी की रिवायत है, आप फरमाते हैं जिसने किसी की इज्जत या कोई हक देना है, क्या फरमाया? जिसने किसी की इज्जत या कोई हक देना है, किसी को कुछ बुरा बोल दिया था, उसकी इज्जत उतारी थी, झूठ बोला था, गीबत की थी, हसद किया था, चुगली किया था, किसी की इज्जत उतारी हो या कोई हक मारा हो, तो आज ही इसको हलाल कर ले, आज ही वापस लौटा दे। अब बहुत से लोग बोलते भाई हमारे वालदैन ने अगर मारा हो तो बच्चे लौटाए वरना उसको अजाब मिलेगा वालदैन, नहीं भाई हमारे बाप ने ज़मीन लूटी थी, उन्होंने दुकान खाई थी, हम क्या, उन्होंने नाम पे कर लिया, हम कैसा देना, नहीं दीजिए वरना वो बेचारा जहन्नम में जाएगा, उसके खातिर आप दीजिए। क्या फरमाया? अल्लाह के सुब्हान, जिसने किसी की इज्जत या कोई हक देना है आज ही हलाल कर ले, आज ही दे दे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर अमल भी करके बताया। तबखात इब्ने साद में इमाम इब्ने साद नकल करते हैं कि हज़रत अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु, इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद, अंदाज़ा लगाइए रसूलुल्लाह की वफ़ात के बाद अपनी पूरी ज़िंदगी हर हज में ऐलान किया कि अगर अल्लाह के रसूल के तरफ अगर कोई रुपया और पैसा या कोई वादा बाकी रहा हो तो मुझसे आकर ले ले, बिना पूछताछ के लौटा दूंगा, दे दूंगा। सारी ज़िंदगी ऐलान करते रहे हर हज में कि अगर अल्लाह के रसूल ने किससे कोई वादा किया हो या कोई पैसा उधार लिया हो तो आज मुझसे ले ले, मैं बिना पूछे कि कब और क्या लौटा दूंगा। ये है बंदों के हक, ये नबी है और इनके बारे में ऐलान हो रहा है हर हज में अपनी पूरी ज़िंदगी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु कमोबेश तकरीबन 20 साल जिए, बात ख़त्म नहीं हुई। हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु जब खलीफा बने वो कहते हैं
تب خالد ابن سعد نے روایت آتی کی حضرت حسین حسن نے معاف کرنا حضرت حسن نے جو ہے اس کے بعد اپنی تا زندگی اعلان کرتے رہے کہ میرے نانا کی طرف اگر کوئی پیسہ باقی ہو یا کوئی وعدہ انہوں نے کیا پورا نہ کیا ہوں گا تو مجھ سے لے لیں بنا تحقیق کے لوٹا دوں گا پوچھوں گا نہیں کب کس کے سامنے دے دوں گا وہ چیز کوئی آ کر کہے ہزار روپے کہتے میں دے دوں گا میرے نانا نے وعدہ کیا دے کروں میں کر دوں گا پوچھوں گا نہیں کب اور کیا لے لے مجھ سے آ کر حقوق العباد کی اہمیت سمجھ رہے ہیں واقعہ سے آپ کہ نبی کے بارے میں اعلان کیا جا رہا ہو کسی کا حق نہیں مارتا ہے بتانا مقصود ہے بندوں کے حق کی اہمیت اے مسلمانوں کیا ہے کہ یہ خلیفہ ہے مسلمانوں کے ولی اعلان کر رہے اپنے سسر کے تعلق سے اور جو ہے اپنے چچا کے تعلق سے چچا بھی تھے اللہ کے رسول ان کے کہ لے لے مجھ سے چچرے بھائی معاف کر کہ لے لے مجھ سے کوئی اگر حق ہو تو مجھ سے لے لے آ کر اگر اللہ کے رسول کو وعدہ بھی ہو کوئی پرومس کیا ہو کوئی وہ بھی لے لے اور کوئی پیسہ ہے مال باقی مجھ سے آ کے لے بنا تحقیق کے لوٹا دوں گا پوچھوں گا نہیں کیوں کب کیا لے لینا مجھ سے اور یہی نواسا بھی جو ہے اعلان کرتا رہا اپنی زندگی کم و بیش یہ اعلان تقریباً 45 ہجری تک چلتے رہے اندازہ لگے رسول اللہ کا انتقال 11 ہجری میں ہوا بندوں کے حق کی کیا اہمیت ہے کہ 30-30 40-40 سال اعلان کیا جا رہا ہے ہوں گا تو لے لو بھائی آ کے مجھ سے داماد بھی کر رہا ہے اور جو ہے نواسا بھی کر رہا ہے اعلان اس چیز کا بندوں کے حق بتانا مقصود تھا بہرحال اسی طرح بندوں کے حق کی اہمیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلم کی روایت ہے بڑی سخت حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ نے کہا جو خصم کے ذریعے کسی مسلمان کا حق لیتا ہے جو خصم کے ذریعے ہوتا نا کچھ لوگ خصم کھا لیتے ہیں وہ میری خلا فلاں خصم یہ خصم خصم کے ذریعے کسی مسلمان کا حق لوٹ لے جھوٹی خصم مت لو خصم کھا کر حق لوٹ لے کسی کا کہ بھائی خصم ہے کہ یہ مال میرا تھا تمہارے والد نے مجھے دے دیا تھا آپ کو بولیں گے والد کا وعدہ لے لو تو جو کسی مسلمان کو خصم کھا کر دھوکہ دیتا ہے یا اس کا حق لے لیتا ہے کہ نہیں بھائی اللہ کی قسم یہ تو پیسے میرے تھے گرے ہوئے آپ کے نہیں تھے لے لیتا ہے وہ پیسے جبکہ اس کے نہیں ہوتے ہیں جو شخص اللہ کی قسم کھا کر کسی کا مال لے لیتا ہے جو کہ اس کا حق نہیں ہے تو اللہ کیسے فرماتے ہیں اللہ نے اس پہ جہنم کو واجب کر دیا ہمیشہ کے لیے جہنم واجب کر دی اور ہمیشہ کے لیے جنت سے وہ جو ہے محروم کر دیا گیا تو صحابی رسول نے پوچھا اللہ کے رسول اے اللہ کے رسول اگر معمولی بھی کوئی حق رہا ہو تو صحابہ بڑے چوکنا رہتے معمولی سمجھتے ہیں معمولی کوئی میں نے ایسا کر لیا ہو تو آئیے رسول اللہ کیا فرماتے ہیں آپ نے فرمایا چاہے پیلو کی درخت کی لکڑی کے برابر بھی تو نے اگر ایسا ظلم کیا ہو تو جنت تجھ پہ حرام ہے اور جنت تجھ جہنم تجھ پر واجب ہے اور جنت تجھ پہ حرام ہے پیلو کی لکڑی مسواک کو بولتے ہیں اس مسواک کا بھی ظلم کیا ہو نا کبھی تو نے مسواک کی کیا قیمت ہے اس زمانے میں میرا آج 4-5 روپے ملتی ہے اتنا بھی تو نے اگر ظلم کیا ہو نا تو جہنم تجھ پہ واجب ہے اور جنت تجھ پہ حرام ہے پیلو کی لکڑی کے برابر پیلو کی لکڑی اس زمانے میں مسواک کے لیے استعمال ہوتی تھی آج جیسا الگ الگ درخت ہوتے ہیں اس زمانے میں پیلو کی ہوتی تھی تو کہا پیلو کی لکڑی مسواک کے برابر بھی ظلم کرے گا تو جنت تجھ پہ حرام ہے اور جہنم تجھ پر واجب ہے آج تو ہم نے کیا کچھ حق نہیں مارے لوگوں کے کیا کچھ فتنے اور فساد میں اپنی نفسوں کو اور دوسرے نفسوں کو ہم نے نہیں ڈالا بندوں کے حق مارنا عام بات ہے ایک گھر سے نکلنے سے لے کر گھر میں داخل ہونے تک ہزار حق ہم مار رہے ہیں کسی کو فکر نہیں دوسرے کا کوئی حق ہے گھر سے انسان نکلا بے تحاشا گاڑی بھگا رہا ہے نوجوان آج کل بڑے بھگاتے ہیں لیکن وہ جانتا نہیں ہے اس سے انسانوں کے حق مارے جاتے ہیں اگر وہ گاڑی رفتار سے بھگا دے اس سے کوئی انسان ڈر کر یقیناً اس کو تو بہت اچھی عادت ہے یہ بڑا اسٹنٹ مین ہے یہ گاڑی روک لیں گا لیکن سامنے والا اگر گھبرا جاتا ہے یاد رکھیے اس کی گھبراہٹ کا عذاب اس شخص پر آئے گا جس نے اس کو ڈرایا چونکہ اس کا حق مارا اس نے حق مارا آپ نے اس کا کسی خاتون کی بازو سے تیز گاڑی لے کر نکل گئے ہو تم جس سے وہ گر گئی تم تو چلے گئے ہنستے ہوئے یاد رکھو اس کے زخم جب تک نہیں بھریں گے اس کی ہر سس کی ہر آہٹ ہر خون کا بدلہ تمہیں دینا ہے قیامت کے روز اور قیامت کے دن سب سے پہلا حساب جس چیز کا بندوں کے حق میں ہوں گا اللہ کے فرماتے ہیں وہ خون کا ہونے والا ہے تم نے غلط گاڑی چلائی جس سے کسی کا خون بہا تم کو کس نے حق دیا تھا گاڑی چلانے کا اگر نہیں آتی تو تمہارا حق نہیں اس کو لے کے چلانے کا اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جس کو گاڑی چلانا نہیں آتی ہے تم نے اس کے ہاتھ میں ہتھیار دے دیا ہے کہ تو ظلم کریں گے آپ لوگوں پر کسی کو جا کے مار دیں گے آپ بولیں گے میرے تو بڑا رسوخ ہے اثر ہے میں چھڑا کے لا لوں گا اس ظلم کا ذمہ دار کون ہے لیکن تو آپ کیا سمجھتے ہیں معمولی چیزیں بندوں کے حق گاڑی کو لائے آپ نے کہیں بھی پارک کر دیا اپنی گاڑی کو ایک بیچارہ جس کی گھر میں کوئی بیمار ہے لے کر نکلنا چاہتا ہے آپ کی گاڑی اس کے پیچھے کھڑی ہے اور وہ کہتا ہے یار میں نے بورڈ بھی لگایا تھا میری گاڑی کے پیچھے پارک مت کرو مجھے جانا ہے میں کیسا کروں رکشہ لے جانا پڑے گا میری مجبوری آ گئی کیا آپ سمجھتے ہیں معمولی چیز ہے یہ اگر وہ مر جائیں گے اگر راستے میں کس پر آئیں گی ذمہ داری تم نے مارا اس بندے کا گاڑیاں آپ چلا رہے ہیں زور سے ہارن بجا رہے ہیں اگر اس ہارن سے کسی کو تکلیف ہوتی جبکہ لکھا ہوا ہے نو ہارن زون ہارن مت بجائیے
بچے تعلیم حاصل کرے خلل ہوتا ہے, یاد رکھیے وہ تمام طلبہ جتنوں کی تعلیم میں خلل ہوتا ہے تمہیں اس کا عذاب ملے گا اس لیے کہ تم نے اس جگہ ہارن کیوں بجایا, بندوں کا حق مانا تم نے. ہم معمولی سمجھتے ہیں ڈھول تاشے بجا رہے ہیں اپنے محلوں کے اندر, ہم معمولی سمجھتے ہیں, ارے کوئی بیمار عورت ہے اندر, بیمار مرد ہے, کوئی بوڑھا ہے جو بیمار ہے اور تم ڈھول بجاتے ہو اپنے گھروں کے آس پاس جس سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے, بےچارا سو نہیں سکتا ہے نا, بچے ڈر کے نیند میں سے اٹھ جا رہے ہیں, حتیٰ کہ جانوروں کو تکلیف ہو رہی ہے اس سے, قیامت کے روز آپ کیا سمجھتے ہیں یہ نام عمل میں لکھے نہیں جائیں گے تکلیفیں؟ یہ بندوں کے حق ہے, یہ لکھے جائیں گے, یہ بندوں کے حق ہے لکھے جائیں گے. تو ایک انسان جب مومن نکلتا ہے تو وہ سنجیدہ انسان ہوتا ہے اپنے آپ میں, وہ دوسروں کے حق ان کی اہمیت کو جانتا ہے, لہٰذا بہت سے کاموں سے وہ اجتناب کرتا ہے جو کر بھی سکتا نہیں کریں گے, اس لیے کہ بندوں کے حق مارے جاتے ہیں اس کے اندر. اگر میں کوئی گاڑی غلط کر دوں گا, کوئی میری لکڑی گھر کا کنسٹرکشن میں سامان راستے پہ آ جائے گا جس سے اگر ایک انسان گر گیا تو میرا گھر تو ایک طرف ہے یار, وہ نقصان میں کیسے بھرپائی کروں گا, اس کے لیے احتیاط کرے. لیکن ہمارے پاس کوئی سوچ نہیں, گرے گا کون, وہ گر رہا نہ مرنے دو, اس کا بچہ دبرن دبنے, مجھے کیا لینا دینا. اگر ایسا ہم کریں گے تو ہماری عبادتیں, ہماری ریاضتیں, ہمارے صدقے اور خیرات, یاد رکھیں روز قیامت ہم کو بالکل نہیں بچا سکتے, یاد رکھیں. آئیے اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی عزت ان کے احترام کے تعلق سے فرماتے اور کہتے ہیں کہ مومن دین میں بڑھتا رہتا ہے حتیٰ کہ جب تک کہ وہ ناجائز قتل نہ کر دے. ایک مسلمان دین میں بڑھتا رہتا ہے, خوب اچھے عمل کرتا ہے, اللہ کے نزدیک اس کا مقام اونچا ہوتا ہے, حتیٰ کہ وہ جب تک کسی کا قتل نہیں کر دیتا اس کے نام عمل رک جاتا ہے, پھر کہ تو اس نے حق مارا انسان کا, پھر اس کے نام عمل رک جاتا ہے اس کے اعمال. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان پر ایک دوسرے کا خون مال اور عزت حرام ہے, مسلمان پہ خون مال اور عزت حرام ہے, تو کسی کی آپ بے وجہ عزت نہ اڑائے, کسی کا آپ بے وجہ خون نہ بہائے, یاد رکھیے اس معاملے میں بڑی احتیاط کرے. عزت کے معاملات تو بہرحال ایک فہرست گنائی جا سکتی ہے جو عزت لوگوں کی ہم اڑا دیتے ہیں, اور آج کل جدید دور کے اندر بڑا آسان ہوا کسی کی عزت اڑا دینا, کچھ نہ صحیح تو ایک ایس ایم ایس بنا کر بھیج دو اس کے تعلق سے اس کی عزت پوری ہو جاتی ہے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے روز قیامت ہی معمولی چیز ہوں گی؟ کیا معمولی ہوں گی؟ ارے دنیا کے اندر ہی اگر آپ پہ کوئی ڈیفیمیشن کا کیس ڈال دے کہ میری عزت پر اس نے ہاتھ ڈالا ہے تو آپ کو مشکل ہو جائے گا آپ کی گردن چھڑانا. اس رہا دنیا کا معاملہ, پھر آخرت کا معاملہ اللہ کیا کرے گا, دنیا میں تو آپ رشوت دے کے چھوڑ سکتے, آخرت میں نہیں چھوڑ سکتے. عزت اتار دی آپ نے کسی, جھوٹ بول دیا کسی سے, غیبت کرتے ہیں اس کی, غیبت اتنا سخت گناہ ہے جس میں انسان دوسرے کی جو عزت اتار دیتا ہے, جھوٹ بولتا ہے اس کے بارے میں کسی کے. لیکن آج یہ گناہ عام ہے, مرد اور عورتیں بے جا اور بجا اس سے ملوث ہے, ہر شخص سے ملوث ہے, اور اس کو اپنے آپ کو بولتے ہیں یار بڑی اچھی باتیں کرتا ہے. لوگ ایسے لوگوں کو عزت کے ساتھ بازو بٹھاتے, بھائی آؤ کیا کیا قصہ ہو محلے میں ذرا سناؤ آج, ارے اس کا یہ ہو گیا, اس کی بچی کا یہ ہوگا, اس کے بچے ہوگا, اس کا ہوگا, اور سب ہنس کر سن رہے ہیں. عزت اتارتے ہو تم ایسے لوگوں کی؟ اللہ رب العزت نے قرآن نے فرمایا جو دوسروں کی غیبت کرتے ہیں, ولا یخطب بعضکم بعضا, سورہ حج نے فرمایا کہ تم میں سے آپس میں کوئی کسی غیبت نہ کرے. کیا تم میں سے کوئی پسند کریں گا اپنے مردار بھائی کا گوشت کھانا؟ فکرہ تم, تم کو کراہت آئیں گی, تو پھر تم غیبت مت کرو. صحابی رسول نے پوچھا اللہ کے رسول مل غیبہ یا رسول اللہ, اللہ کے رسول غیبت بولتے کس کو ہے؟ کہا ذکر کو اخا کبھی ما یکرہ, اپنے بھائی کا ایسا ذکر کر, ایسی بات کر جس سے اس کے سامنے کی جائے اس کو برا لگے. تو کہا اللہ کے رسول اگر اس میں بات ہو تو, مطلب اس میں ہے تو میں بول رہا ہوں, تو اگر ہو تو غیبت ہے, نہیں ہے تو جھوٹ ہے, پھر تو اس میں برائی ہے, لیکن تم دوسروں کے سامنے بیان کرو, اس کی اصلاح نہیں کرتے ہو اور دوسروں کو بولتے پھرتے ہو, یہ غیبت ہے. غیبت کے بڑے سخت انجام ہیں, یاد رکھی. ایک بار دو نوجوان صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرے اور ایک تیسرے آدمی کی بات کرتے جا رہے تھے, اور وہاں وہ کہتے گدھا مرا ہوا تھا جس میں بے انتہا بدبو کے کیڑے پیدا ہو چکے تھے, ہم دور سے جا رہے تھے. اللہ کے رسول نے کہا ان دونوں کو بلاؤ. بلایا گیا, کہا اس کا گوشت کھاؤ. تو کہا اللہ کے رسول ایک تو گدھا حرام, اس پر مرا ہوا سڑ چکا ہے, بدبو آ رہی, کیڑے پڑ چکے ہیں. کہا تم دونوں جو ابھی بات کر رہے تھے نا تیسرے بھائی کے بارے میں, یہ اس سے برا تھا, اور تمہارے راتوں کے اندر میں ابھی بھی اپنے بھائی کا گوشت دیکھ رہا ہوں. مطلب تم نے اس کا قتل کیا, تم نے اس کو کھایا, اس لیے قرآن نے کہا جیسے کہ تم نے اپنے بھائی کا گوشت کھایا مردار. ایسی مثال ہے غیبت کرنے والے کی, تمہارے راتوں میں وہ گوشت اٹکا ہوا دیکھ رہا ہوں غیبت کا. اسی طرح ایک بار یوں ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ازواج مائی عائشہ رضی اللہ عنہا اور ایک دوسری ازواج رسول اللہ کی جو تھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا. حضرت صفیہ جو تھی یہ نسل یہود تھی, یہ مطلقہ تھی, یہ بھی طلاق شدہ تھی. رسول اللہ کی صرف ایک ہی بیوی جو ہے کماری تھی, وہ حضرت عائشہ تھی, دیکھنے دکھانے میں بڑی خوبصورت تھی. لیکن حضرت صفیہ جو تھی دیکھنے دکھانے میں تھوڑا سا ان سے اور نکلتی تھی آگے, اور خوبصورت تھی دیکھنے دکھانے میں. تو جب سے اللہ کے رسول نے ان سے نکاح کیا, تھوڑی سی دونوں میں انبن تھی شروعات سے ہی, دونوں شوقن ایک دوسرے تھوڑا کہیں نہ کہیں جو ہے. ایک بار یوں ہوا
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر سے ان کے گھر میں داخل ہوئے اور یہ خط میں تھوڑی پستہ تھی، خط میں حضرت عائشہ سے دیکھنے دکھانے میں اچھی پستہ خط تھی، تو ایک بار اللہ کے رسول آئے تو انہوں نے کہا کہ اتنا اس سے محبت ہے، پتہ نہیں لمبی ہوتی تو کیا کیا کرتے تھے اس کے لیے، مطلب اس کا خط کم ہے صفیہ کا تو اتنی محبت ہے تم کو اس سے، پتہ نہیں لمبی ہو جاتی تو کیا کرتے تھے اس بیوی کے ساتھ تم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ تیری اس بات کو اگر سمندر کے پانی میں گھلا دیا جائے تو اس کو کڑوا اور خراب کرنے کے لیے کافی ہے، تو نے گدا کہا نا اس کو، اس کے سامنے برا لگتا ہے اس کو، یہ غیبت ہے اس کی، تو کہا اگر تیری یہ بات اگر سمندر کے پانی ملا دیا جائے اس کے خراب کرنے کے لیے اور اس کو کڑوا کرنے کے لیے کافی ہے، غیبت کی تھی نا، حق مارا تھا اپنی ایک بہن کا، حقوق عباد میں حرف آیا تھا، یہ سختیاں اس چیز کی، لیکن آج ہمارے پاس کسی کی عزت اتارنا، جھوٹ بولنے والے کو چتر انسان سمجھتے ہیں لوگ، قابل مینیجر جو ہے جتنا جھوٹ بولتا اتنا قابل مینیجر ہے، جتنا جھوٹ بولتا اتنا قابل سیلس مین ہے، ہو سکتا دنیا میں تو شاید آپ کچھ سیلس کر لے لیکن آخرت میں اپنے نیکیوں کو سیلس کرنا پڑیں گے، بیچنا پڑیں گے، وہاں آپ یہاں نہیں چلنے والا، وہاں کیسے آپ کریں گے، نہیں اللہ وہ تو میں نے کمانے کے لیے جھوٹ بولا تھا، تو کمائی کے لیے جھوٹ بولنا شریعت نے اجازت نہیں دی، کم کماؤ نا، کس نے کہا تم کو اتنا کماؤ، جھوٹ کیوں بولتے ہو، لیکن ہو جائیں گا کر دوں گا آ جانا لے لینا، جبکہ معلوم ہی کام نہیں ہونے والا، بول دیں گے حق آسان ہو جائے کام کرتے پڑے کوئی بول دوں گا جاؤ، بعد میں آیا کیا بھول گیا تو جان دو کون پوچھنے والا، کیوں کہا تھا پھر آپ کہہ دیتے میں نہیں کر سکتا، جاؤ حق مارا تم نے جھوٹ بولا اس، تو ہم اس معاملات کو جو ہے ان معاملات کو بڑا آسان سمجھتے ہیں، یہ بہت بری بات ہے، اسی طرح جو ظلم کے ساتھ ساتھ ایک جو عام بات ہے چغلی اور غیبت کے بعد وہ یہ ہے حسد، یہ وہ حق مارنا ہے جو انسان حق کب مار دیتا ہے اس کو پتا بھی نہیں چلتا، حسد وہ چیز ہے کہ انسان دوسرے کی جو اللہ نے اس کو نعمتیں دی اس کو دیکھ کر جلے اپنے دل میں، تکلیف ہو اس کو اور وہ چاہے اس کا زوال ہو جائے، یہ نعمتیں اس سے ختم ہو جائے، چھین لی جائے، برباد ہو جائے یا میرے پاس آ جائے، اس کو بولتے ہیں حسد، اور اللہ رب العزت نے قرآن میں دعا سے سکھائی وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، دعا کرو اے نبی کہ حسد کرنے والوں کی حسد سے اللہ مجھے بچائے، حسد مومن دوسرے کی نعمت کو دیکھ کے حسد نہیں کرتا بلکہ خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، بھائی اللہ بہت اچھا جیسا اللہ نے چاہا، نہیں ہے کوئی طاقت نہیں ہے کوئی سوچ سمجھ اور طاقت سوائے اللہ، بہت اچھا کیا تم نے، مومن یہ بولتا ہے، لیکن جو ایمان والا نہیں ہوتا ہے بولتا ہے یہ نعمتیں کیسے چھینے اس سے، یہ نعمتیں کیسے ختم ہو جائے اس سے، کیسے اس نعمتوں کا زوال ہو جائے ڈوب جائے یہ نعمتیں سے، یا کیسے یہ نعمتیں میرے پاس آ جائیں، حسد کی دو قسمیں ہیں، ایک قسم تو وہ ہوتی ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ اس کی نعمتیں مجھے مل جائیں، یہ بھی حرام، دوسری حسد جو سنگین ہے بہت زیادہ حرام ہے وہ یہ ہے کہ مجھے ملے نہ ملے اس کی ڈوب جائے، یہ سنگین حرام ہے یاد رکھیں، اور یہ تو عام بات ہے عورتوں میں یہ ناشکرہ پن، لوگوں کی نعمتوں کو دیکھ کر جلنا، مردوں میں بھی عورتوں میں بکثرت پایا جاتا ہے، کسی نے گھر بنا لیا دیکھو اللہ کس کس کو دے رہا ہم کو نہیں دے رہا، اب یہ کہتے ہیں ماشاء اللہ اللہ نے اس کو دے دیا جیسا چاہا، انشاءاللہ ہم کو بھی اللہ دیں گا، اور یہاں نہ صحیح اچھے عمل کریں گے تو آخرت میں جنت تو پائی لیں گے انشاءاللہ، وہ چھوڑ کر دیکھو فلاں ہو جا رہا، دیکھو فلاں ہے، دیکھو یہ ہے، کسی کی نعمت کو دیکھ بولتے ہیں ہم غریب ہیں ہم کو نہیں دے رہا اللہ ان کو دے رہا ہو، پہلے پیسے تھے اور پیسے مل گئے ان کو، یہ بولنا چاہیے ماشاء اللہ بڑا اچھا ہوا اللہ نے آپ کو اور دیا، تاکید کرنا چاہیے کہ آپ خرچ کیجیے اللہ کے نام اللہ اتنا دیتا ہے، آپ نہ کہ آپ جلے اس پر حسد کرے اس سے، تو حسد اور جلن یاد رکھیے یہ بڑا سنگین جرم ہے، اس سے بھی بچنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس کو معمولی نہ سمجھے، اللہ رب العزت قرآن فرماتا اور کہتا ہے ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضل، کیا لوگ جلتے ہیں ان چیزوں پر جو اللہ نے دوسروں کو عطا کیے، جلتے ہیں ہم ان پر دیکھ کر کہ اللہ نے اس کو نعمت دی، اللہ ایسے ہی نعمت دیکھ کر ایک سے دوسروں کو آزماتا ہے، من مالداروں کو غریبوں سے آزماتا ہے، غریبوں کو مالداروں سے آزماتا ہے، اگر اللہ نعمتوں کو سب کو برابر دے دیتا کیا ہوتا معلوم آپ کو، لوگ سوچتے یار اللہ سب کو کیوں نہیں دیتا ہو، سب کو گھر سب کو گاڑی سب کو بنگلہ، سوچ تو بڑی اچھی ہے، سوچ بڑی اچھی ہے، لاجیکل نہیں فالتو سوچ ہے، ایک دم دیکھنے میں اچھی ہے، لیکن کیسے دیکھیے، میں بھی لکھپتی ہوں آپ بھی لکھپتی ہیں، یہ بھی لکھپتی اور یہ بھی لکھپتی ہیں، اب میں لکھپتی گھر بنانے نکلا تو کون سا لکھپتی میرے گھر میں کام کریں گا، اگر بھائی میرا گھر بناؤ نا، ارے اپن بھی لکھپتی ہیں، ٹھیک بھائی میرا گھر بناؤ نا اپن بھی لکھپتی ہیں، بھائی آپ بنا دو بھائی اپن بھی اپنے کیا اپن بھی لکھپتی ہیں، سمجھے آپ، اللہ نے جو فضل کم اور زیادہ دیا اسے کیا ہوتا ہے، اللہ آزماتا ہے ایک سے دوسرے کو، غریبوں کو امیروں سے، امیروں کو غریبوں سے آزماتا ہے، مردوں کو عورتوں سے، عورتوں کو مردوں سے، بچوں کو بڑوں آزماتا ہے اللہ نعمتوں سے، تو یہ آزمائش ہے، اس کو اللہ نے امیر بنایا تو زکات کی پوچھ بھی تو کریں گے نا، کتاب میں کھاتے میں زکات صدقہ دیا کیا، میں غریب تھا تو میرے سے زکات کی پوچھی نہیں الحمدللہ میں تو چوک گیا اس، دیکھ رہے آپ، ہر کسی کو جو فضل دیا خوش ہویا کہ جی الحمدللہ بہت اچھا دیا اللہ نے اس کو، صحابہ جلتے نہیں تھے ایک دوسرے کے فضل پہ، دعائیں دیتے، دعائیں دیجیے، تو حسد مت کیجیے، حسد سنگین جرم ہے، ٹھیک، اس سے بھی بچنا بہت زیادہ ضروری، اسی طرح جو ہے دھوکے بازی، اب آپ کہیں گے دھوکے بازی بولے تو یہ تو ہماری اس سے شناخت ہی نہیں ہے،
افسوس ساتھ کہہ رہا ہوں مسلمانوں کی اس کے بغیر شناخت ہی نہیں ہے آج, ہے نا. رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, جو لوگ بزنس میں وہی بات جانتے ہیں جو میں کہوں گا اب, کہ جیسی رمضان کا مہینہ ختم ہونے آئیں گا تو جتنے ہندو تاجر ہیں جو آپ سے ڈیلنگ کرتے ہیں وہ ایک دوسرے کو فون کر کے بولتے ہیں مسلمان سے جلدی لے لے رمضان کے بعد یہ دھوکہ دینے والا ہے. یہ رمضان میں دھوکہ اور جھوٹ نہیں بولتے, جلدی سے جو کچھ حساب کرنا کر لیں, 30 اور 29 کے بعد ملنے والا نہیں تیرے کو. یہ ان کو معلوم ہے, ایک زمانہ تھا یہ قوم سچائی سے پہچانی جاتی تھی کہ یہ سچے لوگ ہیں, آج یہ اپنے جھوٹ سے اور حسد سے اور جو برائی سے پہچانی جاتی, ان کی شناخت ہوتی ہے کہ وہ پیسے لائے گیا کتنے ہیں, ارے فلاں مارواڑی صاحب نے دی, مت گنو وہ تو برابر ہوں گی. کہاں سے لائے؟ مسلمان سے. پہلے گنو اس کو پہلے اور پھر اس کے بعد وہ کرو, کہ تو یہ پھٹے ہوئے نوٹا اور کم نوٹا ڈالتا ہمیشہ. ہاں ہوتا ہی ہے نہیں ہماری پہچان آج دھوکے سے ہے, پہچان ہے. افسوس ساتھ کہہ رہا ہوں, یہ قومیت کی پہچان جو کہ سچائی سے صداقت سے, اس کے نبی کی پہچان صادق اور امین سے تھی, سچا اور امانتدار. اس قوم کی پہچان ہے کہ جھوٹ بولتے ہیں, دھوکے دیتے ہیں, ظلم کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں دوسرے. چلیے چھوڑیے, میں دوسری قوموں کی بات نہیں, آپس میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ کوئی دودھ کا دھلا نہیں ہے اس میں سے, ہر کوئی حق مار رہا ہے دوسرے کا. حق دینے کی ضرورت یہ نہیں کہ وہ میرا ماریں گا تو میں اس کا حق ماروں گا, نہیں, اس نے مارا اس کے ساتھ اللہ کا مارا, میں دوسروں, وہ ہمارے پیسے لوٹتے ہم ان کے پیسے لوٹتے, یہ کوئی طریقہ ہے؟ اس نے لوٹا اس کا معاملہ اس کا, میں کیوں کسی کا لوٹوں پیسہ؟ ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے دھوکہ بہت بری چیز ہے. مومن کسی کو دھوکہ نہیں دیتا, وہ ہمیشہ لوگوں کی خیر خواہی کرتا ہے, خیر خواہی کرتا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم خیر خواہی کریں. اب انسان کہاں کہاں دھوکے دیتا ہے, چند مثالیں دیتا ہوں کہ دھوکے باز انسان جو ہے دوسرے کے لیے جو ہے برا سوچتا ہے, اپنے لیے اچھا سوچتا ہے. دھوکہ دینے والا کیا بولتا ہے, اس کو دھوکہ دیں گے تو اپنا فائدہ ہوگا, تو دوسروں کے لیے برا سوچتا ہے, اپنے لیے اچھا. جبکہ مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرے, وہی اپنے بھائی کے پسند کرے. دوسرا دھوکے باز آدمی کیا کرتا ہے, ایک چیز کا ظاہر چھپا کے اس کا دوسرا بتاتا ہے. مثال تو کوئی خریدنا ہے, یہ موبائل کتنے کا ہے, وہ ظاہر چھپا دیتا ہے اس کا, کچھ تو بھی نیا باڈی واڈی چڑھا کے, اچھا اندر پورا خراب. ظاہر اچھا بتاتا ہے, باطن اس کا خراب کر دیتا ہے. دھوکے باز یہ بھی کرتا ہے, جہاں وہ اپنے لیے اچھا دوسروں کے لیے برا سوچتا ہے, وہیں چیزوں کو اچھا کرتا ہے جبکہ اندر سے بری ہوتی ہے. ٹھیک, تیسرا جو گناہ اس سے ہوتا ہے کہ دھوکہ دہی کے لیے وہ دل میں بات کو چھپاتا ہے. اس کو معلوم یہ خراب ہے, دل نہیں چھپاتا, بولو مت اس کو, اگر بولیں گے تو بکیں گا نہیں. جبکہ رسول اللہ نے فرمایا اگر کوئی مال خراب اور برا ہو آگے رکھو, بتا کر بیچو. ویسا نہیں بیچ سکتے, بتا کر بیچو یہ مال خراب ہے. اس لیے کہ آپ نے فرمایا جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ واقعہ یوں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح نکلے خرید کے لیے بازار میں, آپ نے اناج دیکھا, جب اناج میں ہاتھ ڈالا تو اندر سے ہاتھ گیلا نکلا, تو کہا یہ کیا ہے, اوپر سوکھا اناج تھا. تو کہا اللہ کے رسول کل رات بارش ہو گئی تھی, اب کون میرا گیلا اناج لیں گا, میں نے نیچے چھپا دیا. تو کہا نہیں, اس اناج کو اوپر رکھ, دھوکہ مت دے, اس لیے کہ جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے. یہ دھوکہ تو ہماری پہچان ہے, شعار جس کو کہتے ہیں, علم جس کو بولتے ہیں, جھنڈا فلیک ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کو لے کر چل رہے ہیں کہ ہم دھوکہ دیتے ہیں. تب یہ کہا کہ جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے. یاد رکھیے دھوکہ مت دیجیے ایک دوسرے سے. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے مخالف کی مال بیوی اولاد خادم اور دوستوں کی چغل خوری کرتا ہے, دھوکہ دینا ہے نا اس کو, جھوٹ بولتا ہے ان کے بارے میں. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے جان و مال کی حفاظت اور راز چھپانے کا وعدہ کرتا ہے اور راز نہیں چھپاتا ہے, یہ بھی دھوکہ ہے. یہ بولتا ہے میں تمہاری جان بچاؤں گا, وقت پہ میرے کو آواز دینا, میں تمہارے مال کو کروں گا, لیکن آخر میں کیا کرتا ہے, دھوکہ دے دیتا ہے. تو یہ ایسی جگہ ہے جہاں انسان جو ہے دھوکہ دیتا ہے. اسی طرح اللہ رب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخاری مسلم متفقہ علیہ روایت ہے دھوکے کے تعلق سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ ابو داؤد کی روایت ہے, یہ حسن روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کسی کی بیوی یا غلام کو جو ہے بہکائے, ٹھیک ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہیں, یہ بھی دھوکہ ہے. اب بولیں یہ کیسا, بہت سے لوگ ہوتے چلو اس کے پاس جائیں گے, کیسا اس کی بیوی کو بہکا دیں گے, جھگڑا شروع ہو جائیں گے خاوند کے خلاف. یا کسی غلام کو جا کے بولیں کتنی تنخواہ ملتی تم کو یہاں, ادھر تو 5 دیتے, تم کو 4 ہی ملتی ہے, اور چلا گیا اٹھ کے, بہکایا اس نے اس کے غلام کو, اس لیے کہ یہاں سے نوکر چھوڑ کے چل جائیں گا پھر نوکری. جس نے کسی کی بیوی اور غلام کو بہکایا وہ ہم میں سے نہیں ہے, پھر اپنے مالک کے خلاف اپنے شوہر کے خلاف کیا اس کو بہکا کر, وہ ہم میں سے نہیں ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں دھوکہ ہم آتے ہیں. دھوکے دینے والے کے تعلق سے اللہ قرآن نے فرماتا ہے کہ دھوکہ دینے والا خود اپنے دھوکے میں پھنستا ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے فمن نکث فانما نکث علی نفسی, اور جو وعدہ بیعت توڑ دے اس کا وبال اسی کے اوپر ہے. جو وعدہ کرے توڑ دے, دھوکہ دے دے, اس کا وبال اسی پہ. دوسری جگہ فرمایا ولا یحیق المکر السیئ الا باہلی, کہ جو بری تدبیر کرتا ہے, برا سوچتا ہے دوسروں کے بارے میں, وہ اسی کے سامنے آ جاتا ہے, کرنے والے کے سامنے. ایسے بولتے ہیں نا جو کنواں کھودے وہی گرتا ہے اس کے اندر, وہی مثال ہے. قرآن نے کہا جو بری تدبیر دوسروں کا برا سوچتا ہے دھوکہ دوں, اللہ اس کو دھوکے میں ڈال دیتا ہے سب سے. ٹھیک ہے, تو دھوکے بازی سے اس سے ہم بچیں. اسی طرح ریا اور دکھاوا, انشاءاللہ اس پر پورا ایک تفصیلی عنوان آپ کے سامنے آئے گا, ریا اور دکھاوا. ٹائم ٹیبلس انشاءاللہ آپ کے پاس نہیں ہوں گے تو جاتے آتے ضرور لے جائیں, والنٹیئر سے گزارش کروں گا ٹائم ٹیبل لوگوں کے سامنے رکھے تاکہ وہ تفصیلات دیکھ لیں. اسی طرح جو ہے ریا سے بچنے کی ہم جو کوشش کریں. اسی طرح خود پسندی, اس میں بھی لوگوں کے حق مارے جاتے ہیں, اپنے آپ کو پسند کرے دوسروں کو نہیں, بس میں جو بول رہا ہوں صحیح ہے, میں جو کر رہا ہوں صحیح ہے, میری بات ہی آپ مانو.
خود پسندی بھی درست نہیں ہے. اسی طرح جھوٹ ہو گیا, دھوکہ دہی ہو گیا, چغلی ہو گیا, غیبت ہو گیا, اور کئی ایسی جو ہے مثالیں دی جا سکتی ہے بہرحال جو اس میں آتی ہے. تو اس معاملے میں میں سمجھتا ہوں بندوں کے حق کی اہمیت ہمارے سامنے واضح ہوئی. بندوں کے حق مارنا یہ ایک سنگین جرم ہے, دنیا اور آخرت کے اندر اس کے بڑے وبال ہیں. جو دھوکہ دیتا ہے, جو بھی بندوں کے حق مارتا ہے, دنیا میں بھی عذاب جھیلتا ہے اور آخرت کے عذاب تو بہرحال میں نے کئی احادیث کے ذریعے آپ سے گنا دیے. تو بہرحال ہم کوشش کریں, تہیا کریں, یہ اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ انشاءاللہ عزیز ہم کسی کو دھوکہ نہیں دیں گے. اگر دھوکہ دیا ہو تو انشاءاللہ عزیز اس کو لوٹانے کی کوشش کریں گے, کوئی مال یا کچھ لیا ہوگا تو واپس دے دیں گے, غیبت چغلی کی ہوں گے تو سجا کر معافی مانگ لیں گے اور اس معاملے کو ختم کریں گے. ورنہ اگر ہم نے حلال دنیا میں نہیں کر لیا, یہ چیز بدلہ نہیں لے لیا, تو آخرت میں یاد رکھیے اس کا بڑا سخت عذاب ہونے والا ہے. اسی کے تعلق سے ایک روایت آتی ہے کہ ایک بار عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جو ہے ابوبکر کو کچھ کہہ دیا, ابوبکر صدیق کچھ کہہ دیا, یہ بھی حق ماننا ہے جو کہ ان کا حق نہیں تھا. ابوبکر اس لائق نہیں تھے کہ انہیں کچھ کہے, کوئی کہہ دیا, ابوبکر صدیق خاموش رہے. عمر بن خطاب کا احساس ہوا اور اللہ کے رسول تک جب لوگوں نے بات پہنچائی تو اللہ کے رسول نے کہا کہ تم ابوبکر کیوں کچھ کہتے ہو, یہ وہ تھا جب دنیا نے میرا انکار کیا, اس نے میرا اقرار کیا, میری تصدیق کی, کیوں تم اس کو کہتے ہو کچھ, مطلب پلٹا کے مجھے بول دو تم. مطلب اللہ کے رسول نے کہا ابوبکر واپس نہ کرنا, معاف کر دے سو کرنا, لیکن واپس مت بولنا عمر کو کچھ. صحابہ اتنا ڈرتے تھے کہ مجھ سے غلط ہو گیا, ابوبکر کچھ بول دیا میں نے غلط, تو رو رہے کہ معاف کر دو مجھے کہ مجھ سے غلطی ہوئی اس چیز میں. بندوں کے حق لیے ہو تو لوٹا دے, عزت اتاری ہو جا کر معافی مانگ لے, جس کے سامنے کچھ برا کہا اسے کہہ دے کہ میں نے غلط کہا تھا بھائی, وہ آدمی ایسا نہیں ہے, وعدے کیے ہو تو پورے کر دے, وعدہ کر رکھا اور اگر معلوم ہے نہیں ہوں گا تو بتا دے فون کر کے کہ میں اس سے نہیں ہوں گا, میں کوشش ضرور کروں گا آپ کو کرنے کی. تو حقوق والی بات کو مذاق نہ سمجھے, معمولی نہ سمجھے, ان کی بڑی اہمیت ہے دنیا اور آخرت کے اعتبار سے. جو اللہ کے اور بندوں کی حق ادا کرتا ہے ان کے بڑے فائدے بھی ہیں, ایسے لوگ مشہور اور عزت بھی ملتی ہے دنیا میں, اللہ عزت بھی دیتا ہے جو بندوں کی حق ادا کرتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول پہلے سے مشہور تھے صادق اور امین کے نام سے. تو لہٰذا کوشش کرے, تہیا کرے کہ ہم بندوں کے حق دیں گے, چاہے ہم مرد ہو, چاہے عورتیں ہوں, چاہے بچے ہوں, چاہے بوڑھے ہوں. غلطی جب کبھی بھی ہوئی ہو آج اس غلطی کی تلافی کریں گے, آج ہم اس کی معافی مانگیں گے, لوگوں سے کیوں تو معافی مانگیں گے, کچھ لیا ہو تو لوٹانے کی کوشش کریں گے, کوئی مال ہو تو اس کو لوٹا دیں گے, اس لیے کہ درست نہیں ہے. یہ اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے مجھے اور آپ کو جو کہنے سننے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق دے, ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر ہمیں زندہ رکھے, اور جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ ہو, اور بندوں کی حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق دے اور اللہ کی حق بھی ہم ادا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بھائی نے ایک اچھا سوال کیا ہے, انہوں نے سوال یہ کیا ہے کہ جیسے میں نے مسلمانوں کے حقوق بتائیں تو کیا غیر مسلموں کے بھی ایسے حقوق ہیں, جبکہ امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ ہے جو ان کے حقوق کو سمجھتا نہیں ہے, ان کے حق ادا نہیں کرنا چاہتا. تو سب سے پہلی چیز یاد رکھ لیجئے, مسلمانوں کا حق سب پر ہے, پوری انسانیت پر ہے, یاد رکھیے ہمیں ان کا بھی حق ادا کرنا ہے. غیر مسلموں کے ہم پر کیا حقوق عائد ہوتے ہیں؟ سب سے پہلا غیر مسلموں کا حق جو ہم پر عائد ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان تک اسلام کی دعوت پہنچائے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں غیر مسلم کے ہم پر کوئی حق ہے ہی نہیں, صرف مسلمانوں کے آپس میں ہیں, جبکہ صحابہ کے دور میں عمر ابن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ آتا ہے کہ جب بھی وہ اپنے گھر میں جانور ذبح کرتے تو جانور کا سب سے اچھا حصہ اپنے پڑوس میں ایک یہودی ان کے رہتا اس کو تحفے میں بھیجا کرتے تھے, چونکہ وہ ان کو پڑوسی تھا. تو انسانیت کے بھی ہم پر حقوق ہے, چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو, یاد رکھیے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں غیر مسلموں کا ہم پر کوئی حق نہیں, ان کے بھی اتنے ہی حقوق ہیں جتنے مسلمانوں کے ہیں. تو ان کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ان تک اسلام کی دعوت پہنچائی جائے, اگر آپ کے پڑوسی ہو تو ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے, انہیں کوئی تکلیف نہ دی جائے. جس طرح سے عام مسلمان کو گالی دینا حرام ہے, انہیں بھی گالی دینا حرام ہے. جس طرح سے مسلمان کے بارے میں جھوٹ بولنا حرام ہے, ویسے ان کے بارے میں جھوٹ بولنا بھی حرام ہے. جیسے مسلمان کی چغلی حرام ہے, ویسے ان کی چغلی بھی حرام ہے. تو تمام وہ چیزیں, جیسے مسلمان کو دھوکہ دینا حرام, ویسے غیر مسلم کو دھوکہ دینا بھی اتنا ہی حرام ہے. جیسے مسلمان کا خون حرام ہے, ویسے ہی غیر مسلم کا خون بھی حرام ہے. تو تمام حقوق مشترکہ ہے, کامن ہے, معلوم آپ. بلکہ کچھ جگہ تو ان کے حق ہم سے بھی زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اگر وہ مسلم حکومت کے ماتحت رہتے ہیں, جس کو ذمی کہتے ہیں, اگر وہ ہمارے ذمی بن جاتے ہیں تو ان کی جان کی حفاظت بھی ہمارے ذمے ہے. تو غیر مسلموں کی بھی یاد رکھیے ہم پہ بڑے حقوق ہیں. تو آپ یہ مت سمجھیں کہ یہ جو خون عزت مال صرف ہے, بلکہ میں نے ایک روایت آپ کے سامنے پڑھی تھی کہ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہے جس کے جو ہے فتنے اور فساد سے, جس کے شر سے انسانیت جو ہے محفوظ ہو, عام انسان محفوظ ہو. تو لہٰذا ان کے حق ہے.
تو کوشش یہ کریں غیر مسلم اگر آپ کا پڑوسی ہو تو اچھا سلوک کرے اچھا برتاؤ کرے اور وہ زیادہ مستحق آپ کے اچھے سلوک اور برتاؤ کے اس لیے کہ آپ کو اس کو اسلام کا پیغام پہنچانا ہے تو سب سے پہلا اس کا حق یاد رکھیے یہ ہے کہ اس تک ہدایت کا پیغام پہنچایا جائے اور اس ہدایت کے پیغام کو پہنچانے کے لیے حسن اخلاق پہلا ذریعہ ہے اچھا سلوک آپ بولیں گے بھائی دیکھو یہ اسلام ہے یہ فلاں ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو ٹھیک ہے لیکن آپ ہی کل جھوٹ بول رہے آپ ہی دھوکہ دیتے ہیں آپ ہی تکلیف دیتے ہیں آپ ہی جو ہے کرتے ہیں تو اس نے سلوک رکھیے اس سب اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیجیے اور اس کو اسلام کی دعوت دیجیے اور بقیہ جتنے حقوق ہیں مشترکہ ہے جھوٹ بولنا اس کسی خلاف حرام تو اس کے خلاف بھی حرام ہے جھوٹ بولنا دھوکہ دینا مومن کو حرام تو اس کو بھی حرام ہے جھوٹ بولنا تو تمام وہ چیزیں پھر ہماری مشترکہ ہے بس اضافہ یہ کہ اگر ہمارے ذمے ہیں تو ان کی جان کی حفاظت ہمارے ذمے یہ بھی ہمارا حق ہے اور مسلمان چونکہ حامل ہے کتاب کے شریعت کے تو لہٰذا اسلام کی دعوت ان تک پہنچانا یہ ہمارا حق ہے اب وہ بہت سے لوگ بھائی نے کہا کہ اس حق سے محروم ہے یا دینا ہی نہیں چاہتے تو یہ ان کے اپنا ذاتی مسئلہ یاد رکھے شریعت تو یہ حق دیتی ہے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی وہ حقوق جن کے ہیں ان تک پہنچا دیں اسی طرح خواتین کی طرف سے بھی کچھ سوال کاغذ پر آئے ہیں مرد حضرات سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ خود اپنا سوال اٹھ کر پوچھ لیں خواتین اپنا سوال لکھ کر جو ہے بھیج دیں دن بھر میں نہ جانے کتنے گناہ ہو جاتے ہوں گے جیسے غیبت کسی کا مذاق اڑانا اڑا دینا جو کہ باتوں میں سمجھ میں بھی نہیں آتا تو کیا اللہ سے معافی مانگ لینا کافی ہے یا اور بھی کچھ کرنا ہوں گا بڑا اچھا سوال کیا ہے کہ انہوں نے سوال کیا ہے کہ ہم دن بھر میں کئی حقوق مار لیتے ہیں مثال بھی دی جیسے غیبت کر لیتے ہیں اور مذاق اڑا دیتے ہیں تو ان معاملے میں کیا کریں اللہ سے معافی مانگنا کافی دیکھیے جو آپ کا سوال ہے اس میں دونوں حقوق بندوں کے ہیں اب آئیے میں ایک مثال بات بتا دیتا ہوں بندوں کے اللہ کے معاملے میں توبہ اور بندوں کے معاملے توبہ میں کیا فرق ہے جب اللہ سے ہم توبہ کرتے کسی مسئلے میں تو اس کے تین شرائط ہے معاف نہیں ہوتے وہ مجاہد جو زندہ ہو اور پھر شہید ہو اور زندہ ہو اور پھر شہید ہو اور زندہ ہو اور پھر شہید ہو ادھار رہا تو معاف نہیں ہوتا ہو ٹھیک ہے تو بندوں کے حق لوٹانے ہوں گے پشتینی زمین مار کے رکھی آپ نے اب دینا پڑے گا بھائی نہیں چلتا یہ ہم کو لے لو اور اصل مومن کی ہی پہچان یاد رکھی صحابہ نے جب ایمان لایا تو ان کے معاملات دیکھیے کیسے تھے سدھر چکے تھے بندوں کے حق ادا کرنے میں ماہر ہو چکے تھے بندوں کے حق نہیں مارے اس لیے لوگ ان کو پسند کرتے ان سے محبت کرتے تھے اور یہی وجہ سے قیامت تک ان کو یاد کیا جائے گا اس لیے کہ انسانیت کے لیے ایک بڑا کارنامہ کر گئے ہو ٹھیک ہے تو لہٰذا آپ کو اگر یہ دو جرم کیے ہوں گے تو کرنا ہوگا پہلا غیبت بہت سنگین جرم دوسرا مذاق ایک بات تاکید کر دوں مذاق کو ہم بڑی معمولی چیز سمجھتے ہیں ہمارے معاشرے میں مذاق سب سے پہلی بات جاہلوں کی نشانی ہے مومن مذاق نہیں کرتے ایک دوسرے سے دل جوئی الگ چیز ہے دل جوئی میں مذاق نہیں ہوتا کسی کا دل نہیں دکھتا وہ مذاق جس میں کسی کو ذہنی اذیت نہ پہنچے ٹھیک ہے مینٹل کوئی ٹراما یا ٹارچر جسمانی کو اذیت نہ پہنچے جسمانی طور سے اور فائنینشیل کوئی تکلیف نہ ہو اور وہ اس سے خوش ہو تو ایسا مذاق جائز ہے لیکن کسی کو ذہنی تکلیف ہو رہی ہے بولا مت کرو یا مالی تکلیف ہو رہی ہے جسمانی تو ایسا مذاق جائز نہیں ہے شریعت میں یاد رکھ لیجیے آپ ٹھیک ہے شریعت یہ نہیں کہہ رہی کہ مذاق ہی مت کرو لیکن وہ مذاق جو شریعت کے خلاف ہو حرام ہے یاد رکھیں بہت سخت حرام ہے بہت سخت اس لیے کہ مذاق سے دل ہی نہیں دکھتے ہیں بڑے بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں بڑی بڑی جنگیں اور بڑے بڑے فساد صرف مذاق سے شروع ہوئے ہیں آپ نے تو یہ واقعہ سنے ہوں گے خون ہو گئے مذاق کی وجہ سے دو دوستوں نے مذاق کیا اور خون کر دیا آپس میں بس بات مذاق سے شروع ہوئی جھگڑا پڑ گیا آگے تو مذاق کرنا جاہلوں کی علامت ہے سب سے پہلے شریعت مذاق کو نہیں حتیٰ کہ شریعت میں مذاق میں بھی جھوٹ بولنا حرام ہے مذاق کرتے ہیں لوگ اور مذاق میں جھوٹ ہی بولتے ہیں مطلب ڈبل گناہ ہی ہے ایک تو مذاق کرنا اس میں جھوٹ بولنا ارے وہ صاحب آئے تھے گر گئے بعد میں بولتے نہیں ایسی بولا تھا میں نے ایک تو مذاق اس میں جھوٹ بھی پھر تو یہ حرام ہے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ لعنت ہو اس شخص پر لعنت ہو اس شخص پر لعنت ہو اس شخص پر کہا کس پر کہ جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولے مذاق ایک تو اور اس پہ جھوٹ بولتا ہے تو نہیں کرنا چاہیے تو مذاق اڑانا یہ جاہلوں کی علامت ہے اسلام اس کو پسند نہیں کرتا یہ دلوں میں بغض پیدا کرتا ہے فتنے اور فساد کی جڑ بنتا ہے اس سے رشتے خراب ہوتے ہیں اس سے معاشرہ اور ماحول بیکار ہوتا ہے ریلیشن شپ بگڑ جاتی ہے تو لہٰذا مذاق نہیں کرنا چاہیے لیکن وہ مذاق جو دل جوئی کے لیے ہوتا ہے اس کو بھی پسند ہے مجھے بھی پسند ہے اس کا بھی دل نہیں دکھتا ذہن کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی جسم کو نہیں ہوتی مال کو نہیں ہوتی ایسا مذاق جائز ہے صحابہ کرتے تھے صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک بار جو ہے کسی صحابہ کوئی جو ہے کھڑے ہوتے دوسرا صحابی تربوز کھاتا تو اس کے گردن پہ اس کا چھلکا مارتا وہ بھی خوش ہوتا ہے چلو تم کو اچھا لگا یہ بھی خوش ہوتا کبھی ایک صحابہ کو صحابی کچھ کھانا بناتے ادھر سے لا کے دیجیے اچھے سے ادھر سے ٹھیک ہے تو دوسرا ایک کوئی صحابی ہوتا اور جو ہے وہ کھانا پکاتا تو ایک صحابی آتا اور وہ کھانا اٹھا کے لے جاتا اسے کھلا دے دوسرا آگے خوش ہوتا بولتا اچھا کیا تم نے کھلا دی اچھا کیا بہتر کام ہے
تو اس کو بھی ذہنی تکلیف نہیں ہوتی ہے. تو آپ بولیں گے دیکھو صحابہ لوگوں کی ہنڈی لے کے بھاگ جاتے تھے, اب میں بھی تمہارے گھر میں نان کھلیا مرنا دیکھ لے کے بھاگ جاؤں گا اور لوگوں کو کھلا دوں گا اور بولوں گا دیکھو صحابہ مذاق کرتے تھے. نہیں, صحابہ کو پسند آتا تھا, وہ ایک دوسرے کو ان کو بالکل ارے بالکل اچھا کیا تم نے کھلا دیا, میں اور منگا لوں گا, کوئی بات نہیں. آر نہیں تھی, کوئی ان کو جسمانی تکلیف ذہنی اور مالی تکلیف نہیں پہنچتی تھی. تو لہٰذا ایسا مذاق درست ہے, خود رسول اللہ نے ایسے مذاق کیے. میں اس لیے بات کر رہا ہوں تو میں کہوں مذاق حرام ہے تو آپ بولیں گے دیکھو آپ یہاں آ گئے درس میں انہوں نے مذاق کو بھی حرام کر دیا, اب جتنا تھوڑا بہت دل جوئی تھی وہ بھی ختم ہو. نہیں, شریعت نے اجازت دی, اس کی لمٹس ہے, لیکن باؤنڈریز ہے کچھ. جیسا خود رسول اللہ مذاق کرتے تھے, آپ ایک بار جو ہے ایک صحابی تھے, واقعی اللہ کا رسول بڑی میری مصیبت ہے, پریشانی ہے, برے حالات ہیں, مجھے ایک اونٹ دے دیجیے آپ. تو کہا ٹھیک ہے میں تجھے اونٹ کا ایک بچہ دیتا ہوں. تو کہا اللہ کے رسول اب پالنا, بڑا کرنا, سنبھالنا, پھر وہ کام آئیں گا, ابھی ضرورت تو آج ہے. کہا نہیں, پھر بھی میں تجھے اونٹ کا بچہ دوں گا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے دے دیجیے, لیکن بہتر ہوتا آپ مجھے اونٹ دیتے, ذرا مجھے کام آتا. تو رسول اللہ مسکرائے, حدیث میں آتا ہے آپ کے دانت دکھے اور آپ نے کہا ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہی رہتا. آپ نے بڑا اونٹ ہی دیا لیکن کیا بولا, اونٹ کا بچہ. وہ صحابی کو بھی خوشی ہوئی, رسول اللہ بھی مسکرائے, سب خوش ہوئے کہ دیکھو اونٹ کا بچہ, ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہے, بوڑھا اونٹ بھی اونٹ کا بچہ ہے. دیا اس کو بڑا اونٹ ہی لیکن کیا کہا, اونٹ کا بچہ. وہ سمجھ رہے چھوٹا بچہ, رسول اللہ کا میں کہنا تھا نسلن اونٹ کا بچہ. ٹھیک ہے, تو سب کو اچھا لگا, نہ اس صحابی کو ذہنی تکلیف ہوئی نہ کوئی. نہیں تو کبھی کبھی کیا ہوتا, آپ کسی سے مذاق کرتے اور وہ آپ تو چلے جاتے, کئی دنوں تک سوچتا رہتا اس نے بولا ہی کیسا ایسا, اس نے بولا ہی کیسا ایسا, اس کی ہمت ہی کیسا ہوئی. اب یہ مذاق جو رسول اللہ نے کیا, دیکھیے آدمی کتنا خوش ہوں گا کہ اللہ کے بندے کیسا مذاق کر دیا میرا, کہ اونٹ کا بچہ اور میں سمجھ رہا چھوٹا اونٹ اور وہ بڑے بڑا اونٹ. ٹھیک ہے, تو یہ ہوتا ہے مذاق جس میں کوئی آر نہ ہو, تکلیف کوئی ذہنی تکلیف نہ ہو, جسمانی اذیت نہ ہو, مالی اذیت نہ ہو. یہ ہے. اسی طرح آپ کے پاس ایک بوڑھی عورت آئی ایک دن اور کہا اللہ رسول کیا بوڑھے جنت میں جائیں گے؟ تو آپ نے کہا نہیں. وہ بوڑھیا تو پریشان ہوگی, کہا ہاتھ سے چھوٹ گیا پورا معاملہ, بوڑھے جنت میں نہیں جائیں گے. رسول اللہ مسکرا کہا بوڑھے نہیں, لوگ جنت میں جب جائیں گے سب جوان ہو جائیں گے, کہاں بوڑھے رہیں گے کوئی, بوڑھے لوگ بھی جوان ہو جائیں گے. جو جوانی مر گیا تو جوان ہی ہوں گا لیکن بوڑھا بھی جوان, 30 سے 33 کی عمر میں سب ہو جائیں گے. تو رسول نے کہا کہ بوڑھے نہیں سب جوان ہو کے جنت میں جائیں. لیکن وہ بوڑھی کیا سمجھ رہی تھی بیچاری, کہ جاؤں گی چ نہیں میں, اس کا سوال یہ تھا کیا بوڑھے جائیں گے. اس نے کہا نہیں جانے والے, صحیح بات ہے بوڑھے نہیں جوان ہو کر جائیں گے سب. ٹھیک ہے, ایسی عمر میں جو سب سے خوی اور اس کی تقویت کی اور سمجھ کی عمر ہوتی 30 سے 33 سال کی عمر میں. ٹھیک, تو یہ مذاق درست ہے. ٹھیک ہے, تو شریعت مذاق کی اجازت دیتی ہے حدود میں ہو. ٹھیک, تو بہرحال یہ مختصر سا اس چیز کا جواب تھا. جی, مردوں سے کوئی, اس کا مائک چالو کر. بھائی نے ایک سوال کیا کہ حقوق العباد میں سب سے پہلا حق کس کا ہے؟ ٹھیک ہے, تو یاد رکھ لیجیے حقوق العباد میں سب سے پہلا حق دنیا میں جو ہے وہ والدین کا ہے. حقوق العباد میں سب سے پہلا حق دنیا میں جو کسی کا ہے وہ والدین کا ہے. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں 3 مرتبہ اپنا تذکرہ کیا, اپنی عبادت کا تذکرہ کیا, اپنے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانے کا تذکرہ کیا, جیسے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر جو 23 میں, اور پھر فوراً کا وہ بل والدین احسانہ, والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو یا والدین سے اچھا سلوک کرو. ٹھیک ہے, اور اگر تمہارے زندگی میں دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچا تو ان سے اف نہ کہو. تو اللہ کے بعد, اور ظاہر سے اللہ کے ساتھ اس کا رسول شامل ہے, الگ سے بولنے کی ضرورت نہیں, اللہ اور اس کے رسول کے بعد میں کہوں گا, دنیا میں اگر کسی کا حق ہے بندوں میں سب سے پہلا تو والدین کا ہے. لیکن اس معاملے میں کیا کوتاہیاں ہماری ہیں, بہر اللہ ہی ہم پہ رحم کرے. ٹھیک, کہ جو کوتاہیاں والدین کے حق میں کرتے ہیں یہ بہت بری بات ہے, بہت بری بات ہے. کہ والدین کو دھتکارنا, جھڑکنا, گالی دینا, برا بھلا کہنا, ارے تورے بات کرنا, یہ تمام حرام ہے نا. لیکن آج کتنے لوگ ہیں جو والدین سے گالی دے کر بات کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو ارے تورے سے بات کرتے ہیں, اور کتنے تو ایسے لوگ ہیں جو دوسروں سے دنیا میں جھک جھک کر بات کرتے ہیں اور والدین سے ٹیڑھی بات کرتے ہیں. دنیا میں کہا آج یہ آئیے جناب کیسے خیریت سے وہ, اور اب خود کے والد تو سلام نہیں, کہاں گئے تھے حضرت, کدھر سے آ رہے, کتنی بری بات ہے. برے الخواب بھی والد کو دینا حرام ہے معلوم آپ. ہاں اگر آپ کی زبان میں یہ الفاظ اچھے کے معنی میں ہیں تو الگ بات ہے, مطلب بوڑھا اور بڑھیا بولتے لوگ, اگر یہ اچھے کے معنی میں نہیں ہے تو مت بولیے. پھر کچھ علاقوں میں اچھے کے معنی ہوتے, جیسا کہ میں ایک بار نیپال جو ہے کچھ لوگ نیپال سے آئے تھے, دلی ملاقات ہوئی تو مجھے کہنے لگے یہ بوڑھا ہے. میں بوڑھا کیوں کہہ رہی ہے, ٹھیک ہے میں تو بوڑھا ہوں نہیں, لیکن ان کے زبان میں بوڑھا کہتے ہیں دلہن دلہے کو اور بڑھیا کہتے ہیں دلہن کو. بوڑھا بوڑھی مطلب دلہن اور دلہا ہے, مطلب شادی ہو گئی تو بولتے عمر ہو گئی تمہاری, تو ان کی نزدیک ہے. تو اس زبان میں بوڑھا اور بوڑھی اچھا, لیکن اگر ہم بولے بوڑھا اور اگر برے معنی میں ہے مت بولیے اس کو حضرت, اگر برے معنی میں حضرت بول رہے تو مت بولیے. ہاں اگر یہ اچھائی کے معنی میں حضرت سے مراد کوئی احترام والی شخصیت تو آپ بول سکتے ہیں. ٹھیک, تو
تو ان کو اچھے الخاب دیجئے, ان کو برا کہنا یا برے الخاب دینا, حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک بار دیکھا کہ ایک شخص ہے اس کے ساتھ ایک لڑکا جا رہا ہے, تو کہا یہ تیرا کون ہے؟ یہ جو ہے امام بخاری نے جو ہے آداب المفرد میں اس واقعے کو نقل کیا, تو کہا کہ یہ میرا باپ ہے. ٹھیک, تو ابو ہریرہ نے کہا کہ اگر یہ تیرا باپ ہے تو یاد رکھنا کبھی اس کے آگے نہ چلنا, کبھی اس سے پہلے نہ بیٹھنا محفل کے اندر. ٹھیک ہے, یہ اس کی عزت و احترام سکھا رہے ہیں کہ اس سے آگے نہ چلنا, کبھی اس سے پہلے نہ بیٹھنا محفل کے اندر. ٹھیک ہے, یا وہ آ جائے اور تم بیٹھے رہو یہ درست نہیں ہے, اور کبھی اس کا نام لے کر مت پکارنا اس کو, یہ اس کا احترام ہے. یہ ایک انسان کے والد کا احترام ہے کہ اس کا نام نہ لیا جائے, باپ کا نام نہیں لے سکتا انسان. یہ الگ بات ہے کہ ولدیت بتانے کے لیے کہے, لیکن عمومی اعتبار سے نہیں کہہ سکتا اپنے باپ کا نام, اس کا نام مت لینا, کنیت لو یا والد بولو, والد صاحب بولو, ابا بولو, جو بھی اچھے اچھے الخاب بولو, نام مت لینا, آگے مت چلنا ان سے جب وہ چلیں گے, اور ان سے پہلے نہیں بیٹھنا کسی محفل میں. ہمارا معاملہ تو کیا ہے, بچہ آتا دعوت میں, کرسی ملی, بیٹھ گیا, ابا کھڑے بولتے ابا تھوڑی دیر کرسی آ جائیں گے. سبحان اللہ, کیسے نوجوان ہیں, یہ تو وقت سے پہلے بوڑھے ہو گئے ہیں. ٹھیک, تو یہ بہت بری بات ہے یاد رکھی. ٹھیک ہے, تو بندوں کے حق میں سب سے پہلا حق والدین کا حق ہے, اس لیے کہ ان کی کوششیں سب سے زیادہ ہوتی ہے ایک انسان کے لیے. ٹھیک ہے, ان کی کوششیں سب سے زیادہ ہوتی ہیں. عموماً اس رشتے کو سمجھنا, اس تکلیف کو سمجھنا, اس محبت کو سمجھنا والدین کی, وہ بہت مشکل جاتا ہے, عموماً مشکل جاتا ہے, اس لیے کہ وہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اس کو ہر چیز یوں ہی فراہم ہو جاتی ہے نا. یہ بات میں شرط سے کہتا ہوں, آپ لوگوں کے خود کے ذاتی معاملات بھی دیکھیے, آس پڑوس بھی دیکھیے. ایک انسان جو خود سائیکل پر جاتا ہے, میں شرط سے کہہ رہا ہوں اس کے بچہ لونا یا ٹو ویلر چلاتا ہوں گا, خود سائیکل پہ جا رہا باپ, لیکن بچے کے پاس کیا ہے, ٹو ویلر ہے, تو اس کی تکلیف, وہ رشتہ ہی عجیب ہے, آپ سمجھ نہیں پائیں گے اس کی تکلیف, اس کی محبت, اس کی انسیت, وہ آپ نہیں سمجھ پائیں گے, کیونکہ وہ خود جو نہیں کھاتا آپ کو کھلاتا ہے, خود جو نہیں پہنتا آپ کو پہناتا ہے. لڑکیوں کا معاملہ ہے, لڑکوں کا معاملہ یہی معاملہ ہے, خود جو سواری نہیں کرتا دوسروں کو سوار کراتا, خود جو چیزیں نہیں کھا سکتا بچوں کو کھلاتا. تو یہ ہے والدین, جو خود نہیں کرتے وہ دوسروں کے لیے کرتے, جو خود اپنے لیے پسند کرتے لیکن نہیں کرتے بچوں کے لیے لیکن پسند کرتے, ان کا حق سب سے زیادہ ہے. گو اس معاملے میں سب سے زیادہ ہم کوتا ہے آج کے دور میں, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ان کا بہت مرتبہ مقام ہے. اللہ اور اس کے رسول کے بعد ایک الفاظ میں کہہ رہا ہوں, ان کا ہی مقام ہے, یاد رکھ لیجیے, ان کا ہی مقام ہے. اگر کوئی شخص اپنے والدین کا اطاعت گزار نہیں ہے تو اللہ کا اطاعت گزار بھی نہیں میرے نزدیک, پھر یاد رکھ لیجیے. ہاں, نافرمانی کا حکم دے تو الگ بات ہے, آپ نہ مانیں, نافرمانی کا حکم دے تو نہ مانیں, لیکن جھڑکنے کا تو اس حالت میں بھی حکم نہیں ہے آپ کو مانو. اگر کوئی والدین نافرمانی کا بھی حکم دے تو آپ بات نہیں مانیں گے, لیکن جھڑکنے کا حکم نہیں آپ کو, جاؤ جی حضرت تم یہ بڑے, نہیں, وہ حق تو شریعت نے دیا. آپ ان کا مرتبہ ہی ایسا کچھ عظیم ہے کہ وہ یہ مرتبہ لے جاتے ہیں, ان کا مقام ہی ایسا ہے. والدین سے بھی گزارش کروں گا کہ بچوں کے حقوق بھی وہ دے, تاکہ دونوں کے معاملے, پھر آج کے دور میں چونکہ کیا ہے, جس رفتار سے دنیا چل رہی ہے, دونوں کے ذرا حقوق میں ذرا کشمکش والا ہی معاملہ ہوتا ہے. اور اکثر والدین کی عمر اور بچوں کی عمر میں ایک جنریشن گیپ رہتا ہے پورا. ایک زمانہ تھا جن رفتار کم تھی ٹیکنالوجی کی, لیکن آج اتنی رفتار ہے جنریشن گیپ ہو جاتا ہے. وہ بھی کرے, لیکن بچوں سے میں ضرور کہوں گا والدین کی اطاعت, فرمانبرداری کرے. گو آپ بوڑھے بھی ہو رہے ہیں, والدہ زندہ ہے تو آپ کو فرمانبرداری یہ نہیں بولیں گے کہ میں خود بوڑھا ہو چکا ہوں, نہیں, آپ کو کرنا اس لیے کہ وہ آپ کے والدین ہیں, اور والدین کی اطاعت فرمانبرداری کے دنیا میں کئی فائدے ہیں, اور آخرت کے تو بہرحال انشاءاللہ العزیز عظیم فائدے ہوں. کسی نے ایک سوال کیا تھا, اگر کوئی شخص کسی یتیم کا حق لیتا ہے تو اس کا کیا عذاب ملے گا؟ تو یاد رکھیے, یتیم کا حق بھی حقوق العباد کے اندر ایک مسئلہ ہے, اس نے اس کے اندر جو ہے ایک غلط کام کیا. بہرحال اس کا تفصیلی جائزہ نہیں آتا کہ ان کے تعلق سے کیا مخصوص سزائیں ملیں گی. گو چند سزاؤں کا تذکرہ حدیث میں آتا ہے, لیکن تفصیلی نہیں آتا کہ بھائی یہ ملیں گی. اتنا تو ضرور ہے کہ جو شخص ایمان کا دعویٰ کرے اللہ اور آخرت پر, لیکن یتیم کا حق نہ دے, وہ ایمان والا نہیں ہے, وہ ایمان والا نہیں ہے. جو شخص یتیم کا حق نہ دے اور اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان کی بات کرے, وہ ایمان والا نہیں. ٹھیک, یہ بات یاد رکھ لیجیے. سورہ معون میں اللہ رب العزت نے اس کی تفصیلات بیان کی ہیں. ارائیت الذی یکذب بالدین, کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو آخرت کو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم, پہلی صفت اس کی جو آخرت کو جھٹلاتا ہے ایمان کے دعوے کے بعد, وہ ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے, مطلب اس کے حق سے اس کو دور کرتا ہے. اور یتیم کی بڑی جو ہے فضیلت ہے یاد رکھے شریعت میں, یتیموں کو اس شریعت میں وہ مقام ملا جو کسی کو نہیں ملا. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک بار نعمان بن بشیر, ان کے والد انتقال کر گئے بشیر, تو نعمان سے ایک بار کہا, نعمان عید کا وقت تھا, کیا تم عید نہیں مناؤ گے, عیدگاہ نہیں چلو گے ہمارے ساتھ جیسے سب مدینے کے بچے جائیں گے نماز کے لیے؟ تو کہا اللہ کے رسول میرا کون ہے,
میرے تو والد ہی نہیں ہے, ظاہر سی بات ہے یتیم کی بے کسی وہی سمجھ سکتا ہے یتیم تھا, کوئی دوسرا نہیں سمجھ سکتا اس کی بے کسی کیا ہوتی ہے. اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی شخص آپ کو راستے پہ کوئی چھوٹا بچہ اور اس کو مارے تو کیا بولتا ہے, وہ کیا بولتا ہے بتائیے, میں اپنے ابا کو بلا کے لاتا ہوں. یتیم کی بے کسی دیکھیے کہ یہ بھی نہیں بول سکتا ہے کہ میرے ابا کو بلا کے لاتا, تھا ہی نہیں اس کے والد. تو سب سے پہلے اس کا جو مقام ہوتا ہے اللہ اور اس کے اللہ کی پناہ کے بعد اس کا باپ ہوتا ہے اس کے لیے دنیا میں. اب اس کو باپ ہی نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ بہت مجبور ہو جاتا ہے, اسی لیے شریعت نے اس کو مقام دیا اس کی کمزوری کی وجہ سے. کیوں کمزور ہے, چاہے مالدار کیوں نہ ہو, مالدار بھی یتیم ہو سکتا ہے لیکن کمزور ہے نا وہ, پھر بھی اپنے اعتبار سے وہ حق نہیں لے سکتا, لڑ نہیں سکتا, اپنی بات منوا نہیں سکتا, کوئی اس کے لیے کھڑے رہنے والا پیچھے نہیں ہے, کوئی اس کے پیچھے بیک اپ نہیں, کوئی اس کو سہارا نہیں, کوئی اس کو یہ بولنے والا نہیں کہ آگے بڑھو ہم تمہارے پیچھے دیکھ رہے بیٹا کرو, کوئی بھی نہیں اس کو. تو یتیم کی بےکسی بہت عجیب ہوتی ہے, شریعت نے اس کو بڑا اونچا مقام دیا. تو کہا نعمان تم کو ہم لے جائیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعمان کو اپنے گھر لے گئے اور نہلایا دھلایا, ازواج المطہرات نے ان کو نہلایا دھلایا, امہات المومنین نے, اور اس کے بعد نعمان رسول اللہ کے کاندھے پر بیٹھ کے عیدگاہ گئے. تو اسی لیے میں نے کہا یتیموں کو اس شریعت میں وہ چیز ملی, مقام ملی جو عموماً عام لوگوں کو نہیں, رسول اللہ کے کاندھے پہ بہت کم لوگ بیٹھے ہیں جس میں سے نعمان بھی ایک ہے. تو یتیموں کو بڑا حق شریعت نے دیا, یاد رکھیے. تو یتیموں کا حق مت ماری, ان کا حق دیجیے, اس لیے کہ ان کا حق ماننا بہت سنگین جرم ہے. ایک روایت میں رسول اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی انسان کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیر دے, اس کی فضیلت دیکھی یتیم کی, ہاتھ پھیر دے تو جتنے بال اس کے ہاتھ کو لگیں گے اس کا اجر ملے گا اس کو. تو یتیم کا حق دیجیے, چاہے امیر ہو غریب ہو کوئی مسئلہ نہیں, اس کا حق دیجیے. ہمیشہ ضروری نہیں کہ یتیم غریب ہی ہوں گا, ہمارے پاس یتیم مطلب غریبی سمجھ, مالدار بھی یتیم ہوتے, اس کا حق کیا ہے کہ اس کو آپ اچھا رکھیے, اس کو پالیے, اس کے رشتے دار چچا ماموں بھتیجے جو بھی بڑے لوگ ہیں اس کا حق دیجیے, اس کو اچھی تعلیم دیجیے. نہیں کہ یتیم ہے تو جان دو کہاں پڑھاتے, اس پڑھیں گا تو سمجھنے لگے گا تو مال مانگیں گا, یہ مت کیجیے. اس کو حق دیجیے, اس کو اچھی تعلیم دیجیے, تربیت دیجیے, سہارا دیجیے, مدد کیجیے, جو کچھ آپ کر سکتے ہیں باپ کے طور پر. تو بہرحال پھر انسان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود دوہرے یتیم تھے, آپ کے والد بھی انتقال کر گئے, یتیمی والد کے مرنے سے ہوتی, یاد رکھیے, والدہ کے نہیں والد کے, والد کے والدہ بھی آپ کے انتقال, دوہری یتیمی ہوگی پھر تو ختم, پھر تو آدمی کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھے سے جانتے تھے یتیم کی تکلیف کیا ہوتی ہے. تو یتیم جو ہے اس کا بڑا مقام ہے, لہٰذا تکلیف نہ دے. بس اتنا ضرور کہوں گا اس شخص کا اللہ اور اس کے رسول پر آخرت اور ایمان نہیں تو یتیم کو دھکے دیتا ہے. جی بھائی نے ایک اچھا سوال کیا, جیسا کہ شریعت میں ظلم سہنا حرام ہے تو کیا ظلم کرنا بھی حرام ہے, ظلم کرنا حرام ہے تو کیا ظلم سہنا بھی حرام ہے؟ یاد رکھیے ہاں, شریعت میں دونوں ہی چیزیں حرام ہیں. مومن نہ ظلم کرتا ہے نہ ظلم سہتا ہے, یہ مومن کی فطرت ہے. لیکن ابھی کچھ علاقے, کچھ ماحول, کچھ حالات ایسے ہو جاتے ہیں جہاں انسان مجبور ہوتا ہے, مجبوری ایک الگ شکل ہے, وہ مستثنا ایکسیپشنل ہے. لیکن عام حالت میں مومن نہ ظلم کرتا ہے نہ ظلم سہتا ہے, معنی کیا ہوا اس کا؟ نہ ہم خود دوسروں پر ظلم کریں نہ کوئی ہم پر ظلم کرے تو ہم اس کو سہیں. لیکن ہر بار ظلم نہیں سہنے کا معنی ہی کہ میں لڑتا ہوں, ہر بار ظلم نہیں سہنے کا معنی ہی نہیں کہ میں لڑتا ہوں, بلکہ ظلم کو جواب دیتا ہوں اس کے بدلے میں. اگر طاقت دی اللہ نے تو ہاتھ سے روک کر جواب دوں گا. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی برائی دیکھو تو ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہ روک سکے تو زبان سے روکو, اور زبان سے نہ روک سکے تو دل میں برا جانو. یہ ایمان کی آخری حد ہے, اس سے نیچے ایمان نہیں ہے. لیکن جب بھی حدیث ہمارے سامنے آتی ہے ہم اس کو کیسے سمجھتے ہیں؟ جب بھی اگر کوئی برائی دیکھو تو ہاتھ سے روکو, تو ہم بولتے ہیں یار اپن تو ابھی بلڈر بنے نہیں, جب بن جائیں گے تو پھر ہاتھ سے روکیں گے, کراٹے سیکھ لیتا ہوں. نہیں, ہاتھ سے روکو یہ نہیں ہے, یہ بھی ایک پارٹ حصہ ہو سکتا ہے. ہاتھ سے روکنا یہ بھی کہ اپنے برائی کو دیکھا اور ایک موبائل نمبر ڈائل کر دیا کہ اس کو سمجھاؤ ذرا یہ برائی کر رہا ہے, ہاتھ استعمال ہو, یہ ہاتھ سے روکنا ہے. ایک برائی کو دیکھا اور تحریر کر دیا آپ نے, کتاب لکھ دیا کچھ آپ نے اس کے خلاف, یہ بھی ہاتھ سے روکنا ہے. کوئی آدمی برائی کی طرف بڑھ رہا ہے آپ نے صرف ہاتھ لگا دیا, میرے بھائی ذرا سوچ لو, یہ بھی ہاتھ سے روکنا ہے. تمام وہ چیزیں جس میں ہاتھ کا استعمال ہوتا ہے وہ ہاتھ سے روکنا ہے. زبان سے پھر اللہ نے طاقت دی ہے تو زبان سے روکیے, اور یہ بھی نہیں دل میں برا جانی. تو لہٰذا اگر کوئی آپ پر ظلم کرتا ہے تب اس کو آپ ہاتھ سے روکنے کی کوشش کیجیے, زبان سے روکنے کی کوشش کیجیے, یا اگر ایسی حالت میں پہنچ جائے کہ بالکل اب وہ مطلب جس کو کہیں گے مستثنا حالت کی, وہ ہو نہیں سکتا, ظالم بہت زبردست ہو چکا ہے, باطل بہت عروج پر جا چکا ہے, تو کم از کم دل میں برا جانی کی یہ درست نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے شریعت میں ظلم سہنا بھی گناہ ہے بنا وجہ. طاقت ہے, استطاعت ہے, قوت ہے, آپ روک سکتے, پھر بھی آپ کہیں جانے دو چل رہا ہے چلنے دو, یہ برا ہے یاد رکھیے. تو مومن کو ظلم سہنا بھی غلط ہے اور ظلم کرنا بھی بہرحال غلط ہے. خواتین سے ایک سوال آیا تھا, مان لو کسی آدمی نے قرض لیا اور مرنے کے پہلے ادا نہیں کیا اور مر گیا, لیکن جس نے قرض دیا اس نے اسے معاف کر دیا ہو تو اسے
تو اچھا وہ قرض ادا ہو جائے گا کیا؟ مطلب انہوں نے سوال کیا کہ کوئی شخص سے انتقال کر گیا جس نے پیسے دیے اس نے معاف کر دیا ادا ہو جائے گا کیا؟ لیکن اس معاملے میں تھوڑی سی وضاحت چاہتا ہوں, میں کلیریفیکیشن دوں گا اور تفصیل میں جاؤں گا. پہلی چیز, اگر زندگی میں آپ قرض دے سکتے تو آپ کو قرض دینا پڑے گا. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں, ایک انسان زندہ تھا قرض لیا, دوسرا انسان روز فون کر رہا بھائی صاحب میرا قرض دیں گے نا, قرض دیں گے نا, قرض دیں گے نا, اور وہ مر گیا تو وہ آدمی سوچیں گا یار زندگی میں نے دیا مانگی کیا فائدہ, معاف کر دیا. یہ قرض معاف نہیں ہوں گا, یاد رکھیں یہ قرض معاف نہیں ہوں گا. جو آپ دے سکتے زندگی میں آپ نے جان بوجھ کر نہیں دیا, آپ نے نیت یہ رکھی, یہ قرض ادا نہیں ہوں گا, یہ قرض معاف نہیں ہوتا. اور یہی معاملہ ان لوگوں کا بھی ہے. تو حکیم کی ایک روایت ہے صحیح حدیث ہے, حسن حدیث ہے یہ بھی, رسول اللہ نے فرمایا جو شخص نکاح کرے, عموماً نکاح کا چونکہ مسئلہ ہوتا ہے, اور مہر دینے کی نیت نہ ہو, کیا فرما رہے ہیں آپ سنیے, جو شخص نکاح کرے اور مہر دینے کی نیت نہ ہو اس نے جو عمل کیا وہ زنا ہے. جو نکاح کرے مہر دینے کی نیت نہ ہو جو اس نے عمل کیا وہ زنا ہے, اور جو ادھار لے اور لوٹانے کی نیت نہ ہو وہ اس نے ڈاکہ ڈالا, اس نے چوری کی, اس کو قیامت کے روز ڈاکہ اور چوری کرنے کا عذاب ملے گا. ہم بہت سی بات ہو, اگر یہ شکل ہے, یہ شکل ہے کہ زندگی بھر تو بیچارہ مانگتے رہا آپ نے نہیں دیا تو بولتا جان دو مرنے کے بعد معاف کر دیا, تو یہ معاف نہیں ہوتا, میں دہرا رہا ہوں. ہاں لیکن واقعے میں آپ کی حالت ایسی نہیں تھی کہ آپ دے سکے, آپ نہیں دے پائے اور اس میں آپ کا انتقال بھی ہو گیا, اور وہ شخص کہے بھلا مانس کہ بھائی میں چھوڑ دیتا ہوں, معاف کرتا ہوں بیچارے میں, کیوں تو وہ زندگی میں بیچارہ مجبور تھا نہیں دے سکا, اب کیوں اس کے بچوں کو بوجھ میں ڈالنا, میں نے معاف کیا, تو انشاءاللہ عزیز اس قرض دینے والے کو بڑا اجر ہے. کتنا اجر ہے سن لیجیے, حدیث میں رسول اللہ فرماتے ہیں کوئی شخص کسی کو قرض دے, لینے والے کی نیت ہو کہ وہ قرض واپس کرے لیکن وہ مجبور نہیں کر سک رہا ہے, اور وہ کہتا ہے کل اور کل, اور یہ بھائی معاف کرتا ہے چلو ٹھیک کل اور کل, تو ہر روز اتنا پیسہ خرچ صدقہ کرنے کا اس کو اجر ملتا ہے. آپ نے 10,000 کسی کو دیا, میں دو دن میں دے دوں گا, اب دو دن واقعی میں اس کی حالت نہیں رہے بھائی, ایک دن دے دیجیے, اور تو یہ ایک دن میں آپ کو 10,000 اللہ کے راہ میں صدقہ کرنے کا اجر ملا. پھر اس نے کہا بھائی کل بھی نہیں ہو سکتا میرا, لیکن میری پوری نیت دوں گا, اور کل پھر 10,000 خرچ کرنے کا اجر ملا, اور جس دن دے دیا تو بہرحال پھر تو اس نے اپنا بوجھ اتار دیا, اور اس کو 10,000 کے صدقے کا بھی اجر اور اپنے 10,000 بھی واپس, ماشاء اللہ. دیکھ کتنا اجر ہے شریعت کے اندر. تو اگر واقعی میں کوئی دے سکتا ہے اور نہیں دے پا رہا ہے, تو دوسرا صرف اگر معاف کر دے تو پھر تو کیا ہی مسئلہ ہے, اس لیے کہ اللہ کتنا اجر دیں گا تو اللہ کے پاس ہی ہے پھر. تو اگر کوئی شخص واقعی میں دیکھے کہ ایک شخص بیچارہ مجبور تھا زندگی میں نہیں دے پایا, چلو اس کو معاف کر دو اس کے انتقال پہ تاکہ میرے بھائی کے سر پہ کوئی بوجھ نہ رہے, تو یہ تو انشاءاللہ معاف ہو جائیں گا. لیکن زندگی بھر وہ بیچارہ فون لگاتے رہا آپ نے نہیں دیا, اور آج آپ مر گئے تو وہ تو بولیں گے بھائی معاف کر دو اس کو زندگی میں نہیں دیا, آپ کیا دیں گا, ہے نا. اسی طرح عورتوں کا ہوتا ہے, نکاح کرتے ہیں لوگ مہر دیتے ہی نہیں, کیوں ایسا کرتے پتہ نہیں, اتنا ہلکا مہر مانتے ہیں, ایک تو جس کی کوئی انتہا نہیں, 5,000 2,000 1,000 3,200 3,600, یہ کوئی مہر کی قیمت ہے؟ اور ولیمہ کتنے میں کیا, 2,00,000 10,00,000 50,00,000, ارے 50,00,000 کا ولیمہ اور تم نے 2,000 اور 10,000 مہر باندھا, صرف کچھ تو پروپورشن میں ہوتا, تناسب میں ہوتا کہ اتنا خرچ کیا آپ نے. ہاں اچھا, منڈپ کیش, ہال کیش, انجمن کیش, پھول ہار کیش, گاڑیاں گلے تو سب کیش, مہر ادھار, سبحان اللہ. جو کیش ہونا تھا وہ ادھار, اور جو سب جو نہیں بھی ہوتا چلتا ولیمے کے اندر وہ سب کیش دیا آپ نے, تو اللہ کے لیے ایسا مت کیجیے. اور اگر ایک انسان مر جائے اور کوئی لا کے بولے دیکھو تمہارا شوہر تھا مر گیا معاف کر دو, تو وہ بیچاری بولتی کہ مردود زندگی میں دیا مر گیا کیا دیں گا, بولتی معاف کر دیجا, یہ مہر معاف نہیں ہوتا. ایسے مہر کو اس کے وارث بچے اپنی والدہ کو دیں گے والد کی طرف سے, کہ تو بچے وارث ہیں وہ دیں گے کہ بھائی ہمارے باپ کا تھا, وراثت میں سے پہلے مہر نکلے گا پھر وراثت تقسیم ہوں گی اس کے بعد, ٹھیک ہے. تو معاف نہیں ہوتی یہ چیزیں. تو اگر کسی نے قرض لیا ہو واقعتاً آپ نہیں دے پائے اور اس نے واقعتاً معاف کر دیا ہو, انشاءاللہ عزیز آپ کا قرض ادا ہو گیا اور اس شخص کو اجر عظیم انشاءاللہ قیامت کے روز ملیں گے. جی مردوں میں سے اگر کوئی سوال, سلام جی جی جی, بھائی نے ایک اچھا سوال کیا, اور بہرحال اچھا اور بنیادی سوال ہے, میں ضرور جواب دینا چاہوں گا اس کا. یہ بھی حقوق العباد میں چونکہ ایک گڑبڑ ہے,
بھائی نے یہ سوال کیا کہ لوگوں کے نکاح ہوتے ہیں اور شادی ہونے کے بعد لوگ جو ہے دولے کو اٹھا کر لے کے چل جاتے ہیں، ہائی جیک کر لیتے ہیں اور رات میں پتہ نہیں کب لا کے، یا کبھی کبھار صبح میں، اور کبھی کبھار تو بےچارا صبح میں نہیں آتا، فجر پڑ کر آتا ہے، گڑبڑ ہوگی لے کر باہر چلے گئے، گاڑی پنکچر ہوگی، کیا کرتے ہیں، صبح آتا ہے۔ تو کیا یہ حقوق العباد میں وہ ہیں؟ تو یاد رکھیے، اگر ایک شخص کا نکاح ہوا ہو، ٹھیک ہے، اور اس کی ودائیگی بھی ہو چکی ہو، ودائیگی نہ ہو الگ شکل ہے، ودائیگی ہو چکی ہو کہ اس کی بیوی سے گھر میں آ چکی ہو اور شریعت نے جس کام اس کے لیے جائز قرار دیا ہے، تو بہرحال ظاہر سی بات ہے وہ اپنی بیوی سے مل سکتا ہے، اس ساتھ رہ سکتا ہے، اور آپ اس طرح سے کریں گے، اگر اس کا دل ہے وہاں جانے میں اور آپ اسے لے جائیں گے، تو یقیناً حقوق العباد میں آپ نے ایک غلط کام کیا۔ وہ آپ مذاق، میں نے پھر کہا تھا مذاق وہ ہے جس میں آر محسوس نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو، ذہنی، جسمانی اور مالی، ٹھیک ہے، یہ مذاق ہے، تو شریعت اس کی اجازت دیتی ہے، ٹھیک ہے، کہ کسی نے نکاح کا کہا کہ بھائی میرا نکاح ہو رہا ہے، تو آپ اگر مذاق کیسے کہہ دے، اب کر کے کیا فائدہ، تو یہ ہو سکتا ہے ایک مذاق ہوگی، بھائی اتنے بوڑھے ہو گئے اب کر کے کیا فائدہ، ٹھیک ہے، تو یہ ایسا تھوڑا سا ہلکا پھلکا مذاق ہو سکتا ہے، چھیڑ چھاڑ ہو سکتی ہے، لیکن یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے یہ عمل ثابت نہیں کہ کسی کا نکاح ہو اور آپ اس کو اٹھا کر لے کر چلے جائے، یہ یقیناً حقوق العباد میں حق تلفی ہوں گی۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ وہ خود کہے کہ بھائی چلو اپن جا کے آ جاتے ہیں، یا کوئی اس کا ارادہ ہو، میں سمجھتا ہوں کسی کا ارادہ نہیں رہتا ہوں، ٹھیک ہے، بہرحال، ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کا ارادہ ہو تو وہ ایک اس کا ذاتی مسئلہ ہے بھائی، ٹھیک ہے، لیکن عمر نہیں ہوتا، تو لہٰذا آپ ایسا نہ کریں، اٹھا کر لے جانا یہ درست نہیں، اس کی اگر نیت نہ ہو تو۔ یہ باتوں کو اس لیے کہ دیکھیے، ہم نکاح کرتے ہیں دین کے لیے، ہمارا مسلمان کا کوئی بھی کام دین کے لیے، کوئی بھی کام وہ خود کے نفس کے لیے نہیں کرتا، ٹھیک ہے، تو لہٰذا اس معاملے میں وہ جو ہے احتیاط کرے، چاہے نکاح ہو، شادی ہو، بہ ہو، خرچ کا معاملہ ہو، یا تکلیف دینے کا معاملہ ہو، یا عجیب رسوم، یہ معاملے میں آپ کسی کا حق نہ ماریں، تو لہٰذا یہ بھی ایک حق تلفی ہوں گی، تو لہٰذا ایسا کام کرنا بالکل درست اور جائز نہیں ہوگا۔ جی، کسی نے ایک سوال کیا، جناب ہماری عادت ہے کہ ہمارے پاس ہمارے دوست رشتہ دار جو بھی بات کریں تو ہم اسے ہمارے امی سے کہہ دیتے ہیں، تو کیا یہ بھی غیبت یا چغلی میں شامل ہوں گا؟ تو پہلی بات یاد رکھیے، اگر آپ کا دوست آپ کو کوئی بات کہتا ہے، یہ کہتی ہے سہیلی آپ کی، اگر وہ یہ کہتی ہے یا کہتا ہے کہ بولنا نہیں، تو آپ کسی کو نہیں بول سکتے، پھر ماں ہو، باپ ہو، دوست ہو، کسی کو بھی نہیں، لیکن اگر یوں ہی عام بات کوئی وہ کہہ دے، جو کہ میں سمجھتا ہوں بولنے میں کوئی آر غلط بات بھی نہیں ہے، آپ بول سکتے ہو بات، تو ایسی بات کا دہرا دینا گھر میں آ کر کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آپ جو ہے وہ باتیں جو وہ کہے نہ کہے، یا وہ باتیں جو اگر اس کے سامنے کہی جائے تو اس کو برا لگے، تو یہ تو غیبت میں آ جائیں گے۔ مثال کے طور پر آپ کی سہیلی تھی، راستے میں چلتے چلتے گر گئی، یا دوست تھا گر گیا، اب اس کا یہ دہرانا کسی کا کہ یار تو کیسے گرا تھا، اس کو برا لگتا ہے دل میں، یا آپ کیسے گرے تھے برا لگتا ہے، تو یہ بات آپ دہرا نہیں سکتے، پھر اس کے گھر میں نہیں بول سکتے، ٹھیک ہے، تو وہ باتیں جو اس کے سامنے اگر بولی جائے اس کو برا لگے، تو وہ باتیں آپ والدین کو مت بتائیے، اور وہ باتیں جس پر آپ وعدہ کر دیں کہ میں نہیں کہوں گا، وہ باتیں مت بتائیے، بقیہ عام باتیں ہم گئے تھے، ہم آئے تھے، کھائے تھے، بہرحال بتانے میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہوگا۔ مردوں سے اگر کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں، انشاءاللہ یہ آخری سوال ہوگا بس۔ کسی نے سوال کیا، اگر کوئی شخص رشتہ توڑ دے، جیسے بہنوں اور بھائیوں کے درمیان دوری بناتا ہے، اس کے بارے میں بتائیں، تو یاد رکھیے اب اس کے تعلق سے تو بہرحال گناہگار تو وہ ہے، کیا گناہ ملیں گا واللہ عالم، کیونکہ اس کا حدیث میں نہیں آتا اس کے تعلق تذکرہ کیا، لیکن یقیناً اگر اس کے غیبت یا چغلی کرنے سے، یا اس کے جس کو بولیں گے غلط بیانی سے اگر رشتہ ٹوٹتا ہے، تو یقیناً اس کو رشتہ توڑنے کا، خطا رحمی کا، مطلب وہ دور کو دور کرنے کا، دو مومنوں کو الگ کرنے کا یقیناً عذاب ملے گا، تو لہٰذا اس معاملے میں احتیاط کریں، یہ ایک سنگین جرم ہے اور قیامت دن یہ بڑا بھاری پڑے گا، لیکن الفاظ سے رسول اللہ ثابت نہیں کہ کیا گناہ ملیں گا۔ ٹھیک، اسی طرح ایک سوال ہے آخری انشاءاللہ، اف سمبڈی ہیو ڈن اور غیبت اینڈ لائے اباؤٹ اور سیلف اینڈ وی نو لیٹر اباؤٹ دا پرسن ہو ڈیڈ اٹ بٹ دا پرسن ہیز ناٹ آسڈ فار اور فار گیونس ان دس سچویشن اف یو ڈونٹ فار گیو دیٹ پرسن دین ول اٹ بی اینی گناہ آن اور پارٹ ٹو knowingly not forgiving that person about this غیبت and all, please explain. کسی نے سوال کیا کہ اگر کسی انسان نے ہماری غیبت یا ہمارے بارے میں جھوٹ کہا ہو اور ہم کو پتہ چل گیا ہو کہ اس نے کہا ہو، مطلب سیدھا نہیں، کسی نے بتا دیا کہ تمہارے بارے میں یہ کہا، تو کیا یہ ہم پر ضروری کہ ہم اس کو معاف کر دیں، کیا ہم کو گناہ ملیں گا؟ تو یاد رکھ لیجیے، بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، دوسروں کی غیبت اور جھوٹ بولتے ہیں، جب ان کو معلوم ہوتا ہے تو بولتے ہیں اب تم کو معاف کرنا پڑے گا، نہیں تو تم کو گناہ ملیں گا، ہم کو معاف نہیں کر رہے، تو یاد رکھیے یہ درست نہیں۔ پہلی چیز، اگر کسی شخص کو معلوم ہو جائے کہ کسی نے آپ کی غیبت یا چغلی کی تھی، تو حسن بصری رحمہ اللہ کا ایک عمل تھا، بتا دیتا ہوں، یہ تابعی ہے اور تابعی نے بڑا مقام رکھتے ہیں، اونچا مقام رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کبار تابعین میں سے ہیں،
جب بھی ان کی کوئی چغلی غیبت یا ان کے بارے میں الزام یا جھوٹ بولتا تو اس کو تحفے تحائف دیتے تھے. تو کسی نے کہا, اے حسن تم ان کو تحفے تحائف کیوں دیتے ہو جو تمہاری غیبت چغلی کرتے ہیں؟ تو کہا, اس سے اچھا انسان کون ہوں گا جو اپنی نیکیاں مجھے دے دیتا اٹھا کر. چغلی غیبت جیسی آپ نے کی اس کو نیکیاں ٹرانسفر ہوگی نا, آخرت میں کیا ہوں گا جب لوگ لیں گے تو حسن بھی کھڑے ہوں گے بولیں گے اللہ چغلی غیبت, اللہ بولیں گے ٹھیک ہے ٹرانسفر نہیں کیا. تو اس سے اچھا انسان کون ہو سکتا ہے جو اپنی نیکیاں دے دے, اس لیے میں تحفے دیتا ہوں دنیا کے اندر ان کو اٹھا اٹھا کر. ٹھیک, تو میں بھی یہ کہوں گا کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے تو آپ اگر درگزر کر دے معاف کر دے تو یہ بہت بڑا اجر ہے اس کا. اس لیے کہ صحابہ تابعین تبع تابعین ایسے واقعے ملتے ہیں جیسے کہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ, ان کا واقعہ آتا ہے جو کہ خلفائے راشدین کے اندر کچھ علماء ان کو بھی گنتے پانچویں, ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ان کو زہر دے کر قتل کیا گیا, مارا گیا, یہ خلیفہ تھے. اور بالکل جیسا عمر ابن خطاب کا دور تھا ویسی دور ان کے زمانے میں آ چکا تھا. یہ عمر ابن خطاب کے پڑھ نواسے تھے عمر ابن عبدالعزیز. تو جب ان کو جس نے قتل کیا, جب پتہ چل گیا کہ قاتل کون تھا, ان کے موت سے پہلے بتایا گیا کہ قاتل یہ ہے, تو کہا اس کو سزا مت دینا میرے مرنے کا, میں نے اسے معاف کیا. کیوں, درگزر کرنے کا جو اجر ہے وہ جانتے تھے کیا ہے. اب تو میں تو مر ہی جا رہا ہوں نا, خطا تو وہ کر چکا ہے, کہا اسے کوئی اذیت دے کے مارے نا, اسے میں نے معاف کر دیا. اور خود معافی دے کر اپنے آپ کو انہوں نے نیکیوں میں بڑھا لیا اور اس کو جیتے جی موت دے دی. اندازہ لگا کسی کا آپ نے قتل کیا اور وہ کہے میں نے تجھے معاف کر دیا, جا اور پھر اس کے تو مر جائے, کیا کوفت نہیں ایک انسان ہوں گے, جیتے جی موت ہو جائیں گی اس کی. تو کیا رو, اگر مجھے سزا دے دیتا تو شاید میرا بدلہ ہو جاتا, اس نے مجھے معاف کر دیا. تو ایک عظیم اجر ان کو مل گیا کہ وہ مرنے تو والے تھے, انہوں نے سوچا معاف کرنا بہتر ہے. اور اللہ کے نزدیک درگزر کرنا بہت پسندیدہ ہے. تو میں یہ کہوں گا آپ کو, افضل تو یہ کہ آپ اس کو معاف کر دیں. لیکن آپ معاف نہ بھی کریں تو انشاءاللہ آپ پر کوئی گناہ نہیں, گناہ اس نے کیا ہے. یہ تو اچھا طریقہ ہو, آپ گناہ بھی کر رہے ہو دوسروں کو ڈرائی معاف کرو نہیں تو تم کو گناہ ملے گا. نہیں, آپ بولے کہ نہیں میں معاف نہیں کروں گا, آپ مجھ سے معافی مانگی اللہ سے مانگی پھر دیکھیں گے تو الگ بات ہے. یا میرا جو حق مارا گیا لوگوں کے سامنے وہ کیجیے, اگر وہ یہ کر دے گی لوگوں کو بول دے ہاں میں نے جھوٹ بولا تھا غیبت کی تھی, تو انشاءاللہ آپ کوشش کریں معاف کر دیں. اس لیے کہ درگزر کرنا, عفو کرنا, معاف کرنا یہ بہتر ہے باقی رکھنے سے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق دیں انشاءاللہ. کل کے بہرحال خیر آخری سوال رہیں گا انشاءاللہ ہم لے لیتے ہیں بس اور پھر سیشن ختم کریں گے. السلام علیکم. جی اچھا بھائی نے ایک سوال اچھا کیا کہ شوہر کا انتقال ہو جائے تو بیوی کو مہر دیا جا سکتا ہے, لیکن اب بیوی کا انتقال ہو جائے تو مہر کس کو دیا جائے گا؟ تو اس مسئلے میں اس کے وارثوں کو مہر دیا جائے گا, بیوی کے وارث. اب جو بھی اس کا وارث ہو, بیوی کا وارث اس کے بچے بن سکتے ہیں, ٹھیک ہے, تو بیوی کے وارث کو مہر دیا جائے گا کہ بھائی ان کے بدلے تمہیں. یاد رکھ لیجیے, اگر کوئی بھی شخص جس کا آپ سے حق مارا گیا ہو, مالی یا جانی ہے, کچھ بھی زمین ہو کچھ, اور اگر وہ شخص گزر جائے دنیا سے, تو اس کے ولی کو, اس کے ذمہ دار کو آپ کو حق لوٹانا ہوگا اور انشاءاللہ یہ حق لوٹ جائیں گے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اسی طرح یہ پروگرام جو ہے آنے والے اور 9 دن چلتا رہے گا انشاءاللہ. کل سے چونکہ آج بارش تھی تھوڑی تاخیر ہوئی, 10 بجے سے پروگرام چالو ہو جائیں گے. آپ تمام سے گزارش ہے 10 بجے آپ رہنے کی جو ہے کوشش کریں.